احمد رضا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ مدری چینل کے ناظرین پیش خدمت ہے سلسلہ فیضان اعلی حضرت یہ سلسلہ ہر سال ہی سفر المظفر میں عرس اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن میں آپ دیکھا کرتے ہیں میں ہوتا ہوں آپ کے ساتھ آپ ہوتے ہیں میرے ساتھ آپ کا میزبان ہوں میں اور آپ ہیں میرے ساتھ اس سلسلے میں اور ہمارا کام ہے کہ ہم بہترین انداز میں عرس اعلیٰ حضرت منائیں اپنے اس محسن کا عرس منائیں کہ جس محسن نے ہمارے لیے وہ کارہائے نمایاں انجام دیے کہ جس کی تفصیلات ہم بیان نہیں کر سکتے ہیں اس قدر زیادہ امام احمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ کے کام ہیں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے ہمارے لیے وہ احسانات ہیں کہ جن کو بیان کرنا ہماری اوقات سے باہر ہے ہمارے بس سے باہر ہے امام احمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ وہ محسن کہ جو رہتے تو بریلی میں تھے لیکن ان کا ایک گھر ہمارے دل میں بھی بستا ہے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ بظاہر تو خاک پر رہتے تھے لیکن ستاروں کی چال دیکھ لیا کرتے تھے آپ نے بظاہر تو سائنس کی کوئی ڈگری حاصل نہیں کی تھی لیکن آپ کی تھیوریز سائنسدانوں کو بھی حیران کرنے والی ہوا کرتی تھی آپ جب قرآن کی تفسیر بیان کرتے تھے تو ایک مفسر قرآن نظر آتے تھے جب حدیث پر آتے تھے تو ماہر حدیث تھے جب فقہ کی بات ہوتی تھی تو فتاوی آپ کے لوگوں کے لیے رہنمائی کا باعث بنا کرتے تھے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی ایک ایک ادا نرالی ہے اور اسی لیے امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس قادری دامت برکاتہ العالیہ جو کہ میرے پیر و مرشد ہیں اور اس وقت لاکھوں کروڑوں مسلمانوں کے آپ پیر و مرشد جانے جاتے ہیں آپ فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت کے بارے میں کہ ہم نے ٹھوکر نہیں کھائی کہ پڑے ہیں در پر ہم نے ٹھوکر نہیں کھائی کہ پڑے ہیں در پر ہم نے دنیا اسی در کے لیے ٹھکرائی ہے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی شان بڑی ہے بہت بڑی ہے اور وہ شان کیا ہے آپ کی ادائیں کیا ہیں اگر آپ امام احمد رضا خان کی ہستی کو نہیں جانتے تو ہمیں جوائن کیجیے ہمارے ساتھ رہیے سلسلہ ہے فیضان اعلیٰ حضرت اور آج کا موضوع ہے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت قرآن آپ نے قرآن کی کیسے خدمت کی آپ نے قرآن کے لیے کیا کیا آپ قرآن کیسے جانتے تھے قرآن کے بارے میں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی رائے کیا تھی اور آپ تفسیر قرآن کے بارے میں اپنا کیا اصول رکھتے تھے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی قرآن کے بارے میں جو زندگی میں کارہائے نمایاں ہیں ہم کوشش کریں گے کہ چند لمحوں میں انہیں بیان کرنے کی سعادت پائیں اور آپ کی مبارک زندگی سے روشنی حاصل کریں ہمارے ساتھ انشاءاللہ قاری صاحب بھی ہوں گے تشریف لائیں نعت خواں اسلامی بھائیوں کو بھی میں مبارکباد کہوں گا کہ آپ کا یہ سلسلہ ہے ذوق نعت اور خصوصاً آج انشاءاللہ تعالی یہ پہلا سلسلہ ہوگا شروع میں ہم نعت بھی انہیں سے سنیں گے اور ہمارے ساتھ دو مبلغ اسلامی بھائی روزانہ ہوا کریں گے مرحبا آپ لوگوں کو بھی میں خوش آمدید کہتا ہوں اس سلسلے میں تشریف لائیں اور سب سے پہلے انشاءاللہ تعالی اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ تلاوت قرآن پاک کی طرف بڑھیں گے تشریف رکھیے تشریف رکھیے آپ یہ سیٹ بھی دیکھ رہے ہیں نیا سیٹ ہے ایک نئے انداز سے گنبد اعلیٰ حضرت کا ہم نے کچھ رنگ یہاں پر سمانے کی کوشش کی ہے آپ مدنی چینل دیکھتے رہیے مدنی چینل کے ساتھ رہیے اس لیے یہ جدت کی جاتی ہے نئی نئی چیزیں کی جاتی ہیں لہٰذا آپ کو کہیں نہیں جانا بلکہ دوسروں کو بھی دعوت دیجئے کہ آپ فیضان اعلیٰ حضرت دیکھیے فیضان اعلیٰ حضرت سلسلہ دیکھیے اور اس کے بعد ذوق نعت بھی انشاءاللہ وقت مناسب پر ہوگا ہمارے قاری صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ تلاوت قرآن پاک کا آغاز کریں اچھی اچھی نیتیں کر لیں کہ علم دین سیکھیں گے علم دین سیکھ کر عمل کریں گے دوسروں تک پہنچائیں گے اور نیک لوگوں کا ذکر بالخصوص کریں گے تاکہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو حاصل کریں اپنے گھر میں مدنی چینل چلاتے رہیے مدنی چینل کا یہ سلسلہ چلاتے رہیے اس کی برکتیں اور بہاریں لوٹتے رہیے اور اس سلسلے میں روزانہ ایک نیا موضوع ہوگا انشاءاللہ تعالی آج جس طرح ہے کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان کا فہم قرآن آپ کی خدمت قرآن اس حوالے سے موضوع رہے گا روزانہ ہم کوشش کریں گے کہ نئے سے نئے موضوعات پر آپ کو معلومات فراہم کریں اعلیٰ حضرت کی زندگی کے ایک ایک گوشے کو ہم واضح کریں اور ہم سمجھیں
کہ ہمارے لیے کیا اس میں سبق ہے. آئیے بڑھتے ہیں پاک کلام کی طرف. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وأنا ربكم فاعبدون. صدق الله العظيم. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. مدنی چینل کے ناظرین، فیضان اعلیٰ حضرت سلسلہ جاری ہے اور پہلا حصہ ہمارا اس میں مدنی مکالمے کی صورت میں روزانہ ہوا کرے گا. آج ہمارا موضوع ہے اس مدنی مکالمے میں اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت قرآن. اس میں ہم روزانہ آپ کو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اعلیٰ حضرت کے کچھ اشعار کی تشریح بھی بیان کریں، موضوع پر بھی گفتگو ہو، آپ کی کالز بھی لیں، کچھ سوالات بھی لیں اور منقبت اعلیٰ حضرت بھی اس سیگمنٹ میں شامل کی جائے. اگلا مرحلہ جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی ذوق نعت کی صورت میں ہوگا، جو کہ مدنی مقابلہ ہے نعت خوانوں کے درمیان، اور انشاءاللہ وہ بھی آپ دیکھیں گے. بڑھتے ہیں اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ایک کلام کی طرف. روزانہ آپ کو ایک اعلیٰ حضرت ہی کا لکھا ہوا نعتیہ کلام سنانے کی ہم کوشش کریں گے. روزانہ اس کے چند اشعار آپ سنیں. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے کس نرالے انداز سے مدحت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں قلم اٹھائے ہیں. آپ آئیے دیکھیے رنگ رضا کیسا ہے، نعت رضا کیسی ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. صلى الله عليك يا رسول الله. وسلم عليك يا حبيب. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے، بنے دو جہاں
زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے۔ یہ ہے امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا کا درس، آپ کا دیا ہوا سبق، جو کہ امت کے واسطے ہے کہ اپنے آپ کو مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ملک جانو، اور یہ تصور رکھو کہ دہن میں زبان بھی ان کے لیے ہے، منہ میں زبان ان کے لیے ہے، بدن میں جان ان کے لیے ہے، دنیا میں آئے ان کے لیے ہو، اور جب قیامت کے دن اٹھو گے تو ان کے لیے اٹھو گے۔ یہ ہے
وہ نظریہ، وہ سبق کہ جو دنیا کی تمام منزلوں میں انشاءاللہ تعالی کامیابی کا ایک اپنے اندر راز رکھتا ہے، کہ جو محبوب کو سب کچھ سمجھ لے، جو مسلمان اپنے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ہو جائے اور اپنی زبان ان کی جانے، اپنی جان ان کی جانے، اپنا جینا مرنا اور اٹھنا قیامت کے دن ان کے لیے جانے، پھر وہ کیسے ان کی نافرمانی کر سکتا ہے؟ پھر وہ کیسے ان سے جدا ہو سکتا ہے؟ پھر وہ کیسے ان کے دشمن کا ہو سکتا ہے، ان کے دشمن کے جیسا ہو سکتا ہے؟ آپ غور کیجئے کہ یہ ہے میرے رضا کا سبق، یہ ہے رنگ رضا، اور یہ ہے میرے اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کا کام، کہ جو آپ نے قرآن و حدیث سے نکال کر اتنی آسان فہم زبان میں ہمیں عطا فرما دیا کہ دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے۔ یہ ہے راز انسانیت، راز مسلمانیت، کہ مسلمان کو ایسا ہونا چاہیے۔ اور کاش ہم اس سبق رضا کو یاد کر لیں، اس پر عمل پیرا ہو جائیں، تو ہمارے بڑے بڑے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ آج ہمارا موضوع ہے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کی خدمت قرآن۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے تو مزہ آئے گا، اور اچھی اچھی نیتیں بھی ہوں گی تو ثواب بھی ملے گا۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت قرآن کے حوالے سے آپ کیا فرمائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح کے آپ ارشاد فرما رہے تھے کہ امام اہل سنت اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ، آپ قرآن مجید برہان رشید کی آپ نے جیسی خدمت کی ہے تو وہ ایک زمانہ اس کا معترف ہے، اور یہ ایک ایسی خدمت ہے کہ جس کے لیے قلم اٹھانا کوئی آسان نہیں ہے۔ ہر عالم اس کے اوپر قلم نہیں اٹھا سکتا، ہر مفتی اس کے اوپر قلم نہیں اٹھا سکتا، بلکہ اس کے لیے اگر قلم اٹھایا جائے تو قلم اٹھانے کے لیے بھی کئی علوم کا جاننا ضروری ہے۔ صحیح، امام اہل سنت اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ایک تو ترجمہ قرآن آپ کا مشہور ہے، اس کے علاوہ بھی آپ نے فتاوی رضویہ شریف اور اس کے علاوہ کئی کتابوں کے اندر آپ نے تفسیر کے اوپر کلام کیا ہے۔ جب آیت کی کوئی تفسیر آتی تو پھر جب آپ کا قلم چلتا تھا، سب پتہ چلتا تھا کہ واقعی کسی مفسر کا قلم چلا ہے۔ خاص یہاں پر آج ہم جو گفتگو کریں گے وہ امام اہل سنت اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی جو خدمت قرآن تھی بصورت کنز الایمان، اچھا، اس کے متعلق عرض کریں گے۔ اس کے لیے ایمان کیا ہے، اس کی بھی اگر کنز الایمان کیا ہے؟ کنز کا مطلب ہوتا ہے خزانہ، اور ایمان ایمان ہوتا ہے، مطلب کیا ہے کہ ایمان کا خزانہ، یعنی قرآن مجید برہان رشید کا ترجمہ جو امام اہل سنت اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے بزبان اردو زبان کے اندر جو تحریر فرمایا، اس ترجمے کا نام کنز الایمان ہے۔ اور یہ یوں سمجھیے کہ اسم بمسمی، یعنی جیسا نام ہے اور اس کے اندر وہ ویسے ہی مضامین موجود ہیں، واقعی یہ ایمان کا خزانہ ہے بے شک۔ تو یہ اس شخص پر راز کھل سکتا ہے، اس شخص پر یہ عیاں ہو سکتا ہے کہ جو شخص اس ترجمہ قرآن کو پڑھے گا۔ واہ، اس کے لیے اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو ترجمہ کیا ہے، اس کے لیے آپ کے زمانے کے بڑے بڑے علماء محدثین معترف تھے کہ جیسا اعلی حضرت کا ترجمہ ہے ایسا کسی کا ترجمہ نہیں ہے۔ اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے ہم عصر محدث کچھوچوی رحمۃ اللہ علیہ، آپ فرماتے ہیں کہ علم قرآن کا اندازہ صرف اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے اس اردو ترجمے سے کیجئے کہ جو اکثر گھروں میں موجود ہے، اور جس کی مثال سابق نہ عربی میں ہے، نہ فارسی میں ہے، نہ اردو زبان میں ہے، اور جس کا ایک ایک لفظ اپنے مقام پر ایسا ہے کہ دوسرا لفظ اس جگہ پر نہیں لایا جا سکتا۔ سبحان اللہ، جو بظاہر محض ترجمہ ہے مگر در حقیقت وہ قرآن کی صحیح تفسیر اور اردو زبان میں قرآن کی روح ہے۔ سبحان اللہ، یہ محدث کچھوچوی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرما رہے ہیں۔ اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ کنز الایمان جو ترجمہ لکھا، تو عام طور پر اس فن پر جب کوئی قلم اٹھاتا ہے تو اس کے لیے اس کو یوں سمجھیے کہ بلا مبالغہ درجنوں کتابوں کا مطالعہ کرنا پڑتا ہے۔ مثال کے طور پر جب ایک آیت کا ترجمہ کیا جاتا ہے تو اس کے لیے ڈھیروں تفسیریں دیکھنی پڑتی ہیں۔ صحیح، تفاسیر کے اندر اقوال مختلف ہوتے ہیں، اقوال جب مختلف ہوتے ہیں تو اس کے لیے اب یہ چناؤ کرنا پڑتا ہے کہ ان اقوال میں سے ارجح کون سا ہے، راجح قول، راجح قول، کہ بہت سارے اقوال ہیں ان میں سے زیادہ
بہتر وہ کون سا ہے؟ تو اس کے لیے یہ بڑی دشواری ہوتی ہے، یہ ہر شخص اس پہ قلم نہیں اٹھا سکتا. لیکن یہاں پر میں ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ آج کل تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہر دوسرا آدمی ترجمہ قرآن اپنی مرضی سے کر رہا ہے، میڈیا کا دور ہے تو جسے چاہا، بعض اوقات ایسے دیکھا جاتا ہے کہ قرآن کا ترجمہ تفسیر جو ہے وہ جی بالکل اپنی مرضی سے کرتے ہیں. تو پھر اعلیٰ حضرت کی اس میں کیا بڑی بات کہ انہوں نے بھی کر دیا ترجمہ؟ اس کو کچھ اگر واضح کریں کہ ان کا ترجمہ اور عوامی ترجمے میں کیا فرق ہے. آج کل تو خیر ترجمے وہ یوں ہی ہوتا ہے، کاپی پیسٹ کیا جاتا ہے کہ ایک ترجمہ اردو کا اٹھایا، دوسرا اٹھایا، تیسرا اٹھایا، ادھر سے کاپی کی، کمپیوٹر کا دور ہے، ادھر آ کر پیسٹ کر دیا، یوں ترجمہ قرآن چھپ جاتا ہے. ایسا نہیں ہوتا. اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا جو ترجمہ تھا اس کے اندر جو خصوصیات تھیں اس کو میں عرض کرتا ہوں. جی جی. لیکن یہ جو ترجمہ قرآن مارز وجود میں آیا، یہ ہم پر ایک بہت بڑا احسان ایک بڑی شخصیت کا تھا، اور وہ شخصیت مفتی امجد علی اعظمی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، صدر الشریعہ بدر الطریقہ، صاحب بہار شریعت. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے جب یہ محسوس کیا کہ اردو زبان کے اندر کوئی ترجمہ ہونا چاہیے، تو حالانکہ آپ خود ایک بہت بڑے عالم تھے، بہت بڑے مفتی تھے، اور آپ اگر ترجمہ کرتے تو آپ کا مقام تھا کہ آپ ترجمہ کریں، لیکن نہیں، آپ نے یہ بہتر جانا کہ اس کام کے لیے امام اہل سنت اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا جیسا قلم ہے تو اس جیسا کوئی قلم نہیں ہے. تو آپ کی بارگاہ میں یہ عرض کیا جائے. آپ حاضر خدمت ہو جاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ حضور ترجمہ قرآن کر دیجئے. تو آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ امجد جانتے ہو کہ میرے پاس وقت نہیں ہے. تو آپ ارشاد فرماتے ہیں میں اصرار کرتا رہا کرتا رہا. تو ایک دن آپ نے ارشاد فرمایا پھر ایسا کرو کہ ایک رات کا وقت آرام کا ہے اور ایک دن کا کیلولے کا وقت ہے، اس آرام کے وقت کے اندر آ جایا کرو، میں لکھواتا جاؤں گا، آپ لکھتے جانا. تو یوں آپ کا انداز تھا کہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک دن میں قلم، دوات اور کاغذ لے کر حاضر خدمت ہو گیا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ یوں لکھواتے جاتے، اور بھی علماء کرام بیٹھے ہوتے، لکھواتے جاتے فی البدی ترجمہ. حالانکہ اور علماء ہوتے ہیں تو ان کا انداز جدا ہوتا ہے کہ وہ کتابیں سامنے رکھتے ہیں، تفاسیر، لغت، اس طرح کی کتابوں کو سامنے رکھا، پھر اس کے بعد وہ ترجمہ قرآن کرتے ہیں. اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا انداز جدا تھا کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ آپ فی البدی بتاتے جاتے کہ یوں ترجمہ یوں بنتا ہے، یوں بنتا ہے، آپ لکھواتے جاتے. اچھا، اب پھر دیکھیے جی املا. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ اب ذہن کے اندر یہ سوال پیدا ہوگا کہ لکھواتے تو جاتے تھے، کیا وہ تفاسیر کے مطابق بھی ہوتا؟ اور جس طرح میں نے عرض کیا کہ تفاسیر میں مختلف اقوال ہوتے ہیں، ان میں سے جو بہتر قول ہوتا ہے، راجح قول ہوتا ہے، کیا وہ اس کے مطابق بھی تھا؟ تو مفتی امجد علی اعظمی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم جب یہاں ترجمہ قرآن لکھ لیتے، اور لکھ کر جب ہم جاتے لائبریری کے اندر، وہاں جا کر اور بھی علماء کرام ہوتے، ان کے ساتھ بیٹھ کر جب تفاسیر کی کتابوں کو کھولا جاتا اور جب ان کو ہم کنگالتے، تو بہت سارے اقوال کے اندر آخر نتیجہ یہی بنتا کہ جو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے جس مقام پر جس لفظ کو تفسیری طور پر منتخب فرمایا ہے وہی سب سے اچھا لفظ ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور پھر ادب کے اعتبار سے فرمایا جیسا وہ لفظ بنتا تھا، کوئی اور کا ہمارے ذہن میں ایسا لفظ آتا نہیں تھا کہ اس کی جگہ پر اس کو رکھا جائے، کیونکہ ویسے بھی ایک زبان سے دوسری زبان میں کسی چیز کو کنورٹ کرنا بہت مشکل کام ہے، اور اس کے لیے اس فن کے ماہرین ہوتے ہیں. اور پھر وہ کنورٹ قرآن پاک کا ترجمہ ہو، وہ ترجمہ اللہ کے کلام کا ہو، تو پھر اس کے لیے کیسی احتیاطیں درکار ہوں گی. اچھا، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ترجمہ قرآن لکھا نا، مفتی امجد علی اعظمی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب ہم نے یہ ترجمہ قرآن لکھ لیا تو میں اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں حاضر ہوا، میں نے کہا کہ حضور ایسا کیجئے کچھ تفسیر کا بھی کام شروع کر دیجئے، تفسیر بھی لکھ دیجئے. تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ میرے اصرار پر یہ کام بھی شروع ہو گیا. اچھا. اور 2-3 روز تک میں نے جو کچھ اعلیٰ حضرت نے لکھوایا میں نے لکھا، لیکن جس انداز کے ساتھ ہم لکھ رہے تھے تو مجھے ایسا لگا کہ شاید یہ کام بہت طویل ہو جائے گا اور یہ کام پورا نہیں ہو پائے گا. تو میں نے کہا حضور ایسا کیجئے کہ صرف اور صرف آپ فوائد اوپر تھوڑے بہت جہاں پر ضرورت پڑے تو وہاں پر آپ اس کو لکھ دیجئے. تو آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ پھر وہ کام رک گیا، وہ کام ایسا رکا کہ پھر اس کے بعد نہ ہو پایا. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں تمنا کرتا کہ کاش ایسی جس انداز کے ساتھ یہ کام چل رہا تھا تو یہ چلتا رہتا، تو قرآن پاک کی ایک مبسوط تفسیر، بہت بڑی تفسیر وہ ہمارے سامنے آج ہوتی. لیکن ایسا نہیں ہو سکا. ایسا نہیں ہو سکا. کیا وجہ ہو سکتی ہے آپ
کچھ بتائیں کہ بعض لوگ سوال کرتے ہیں امام اہل سنت حضرت رحمت اللہ علیہ نے خود بیان فرمایا، جب ترجمہ آپ فرما رہے تھے تو آپ نے فرمایا میرے پاس وقت ہی نہیں ہے، جی جی میرے پاس وقت نہیں ہے، اور وہ وقت ایسا کہ بسا اوقات یوں ہوتا ہے کہ اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ کا جو وقت گزرتا تھا وہ فتاوی کے اندر، تحریرات کے اندر، کہ اعلی حضرت کی بارگاہ میں اتنے فتاوی جات آتے تھے اور وہ سوالات کرنے والے کوئی عام عوام بھی نہیں ہوتی تھی بلکہ بڑے بڑے علماء ہوتے، تو ان کو جو جواب دیا جاتا وہ بھی بڑا تحقیقی ہوتا، تو اس وجہ سے اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے پاس وقت نہیں تھا، اور اس کی مثال فتاوی رضویہ شریف، بے شک اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا جی. دوسرا یہ کہ اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تبارک و تعالی نے اتنا وسیع علم عطا فرمایا تھا کہ اب تحقیق کے مطابق اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کو 100 کے قریب علوم و فنون پر دسترس حاصل تھی، اور قرآن پاک کا ترجمہ کرنا گویا کہ اللہ تعالیٰ کی مراد کو بیان کرنا ہے کہ رب تعالیٰ کا کیا ارشاد ہے، اور اس کے لیے علماء نے تقریباً 21 علوم بیان کیے ہیں کہ یہ بندے کو آتے ہوں تو وہ قرآن کا ترجمہ کر سکتا ہے، اور تفسیر کے لیے تو تقریباً 37 علوم یا اس سے زائد علوم کا آنا ضروری ہے، پھر جا کر وہ تفسیر پر قلم اٹھا سکتا ہے، اتنا زیادہ اللہ نے وسیع علم عطا کیا، ایک تو وقت، اور دوسرا جب اعلیٰ حضرت لکھوائیں تو اعلیٰ حضرت اس طرح تو نہیں لکھوائیں گے کہ تھوڑا سا لکھوا دیا ایک دو لائنوں پر، آپ تو پھر دلائل کے انبار لگاتے ہیں، جس طرح اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا فتاوی رضویہ اگر دیکھیں تو دلائل کے انبار ہمیں نظر آتے ہیں، تو اس طرح بہت ساری وجوہات تھیں جس کی وجہ سے صرف ایک ترجمہ ایک ہوا، اور ترجمہ بھی ایسا شاندار کہ اس کی جگہ پر واقعتاً ایسا ہی ہے کہ دوسرا لفظ نہیں رکھا جا سکتا، اس کی کثیر مثالیں بھی موجود ہیں، کچھ اپنے ناظرین کی کالز بھی لیتے ہیں ساتھ ساتھ، اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے اس سلسلے کے پہلے کالر کون ہیں، کیا کہنا چاہتے ہیں، جی کال سنائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام ابو عبید محمد شمور رضا تاری، قد پراؤں مدینہ تروریہ سے عرض کر رہا ہوں۔ ماشاء اللہ خزان اعلی حضرت، اس میں آج کا موضوع اعلی حضرت کی خدمت قرآن، صلاح نیرو مدنی پھول چننے کو ملیں گے۔ جب مجھے اعلی حضرت کے شعروں میں قرآنی الفاظ ہیں، یہ شعر ہے، تھوڑی وضاحت فرما دیں۔ مجرم بلائے آئے ہیں، جاؤ کا ہے گواہ، پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے درجی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلیں حضرت کچھ مختصر سی وضاحت فرما دیں۔ مجرم بلائے آئے ہیں، جاؤ کہے گواہ۔ امام اہل سنت اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا بڑا کمال ہے کہ قرآن مجید برہان رشید پہ جیسی آپ کی نظر تھی، تو قرآن پاک کی ایک آیت ہے، ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوکا، کہ اگر یہ لوگ اپنی جانوں پر ظلم کر لیں تو اے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں۔ تو اس پر اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، جاؤوکا اس لفظ کو آپ نے ذکر کیا کہ مجرم بلائے آئے ہیں، کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا تھا نا کہ میرے محبوب کی بارگاہ میں جاؤ، تو گویا کہ اللہ تبارک و تعالی نے بلایا ہے، تو اس لیے اعلی حضرت نے لفظ بھی بڑا پیارا استعمال کیا، مجرم بلائے آئے ہیں، خود نہیں آئے، بلائے ہیں، بلانے پر آئے، بلانے پر آئے ہیں، اور جاؤ کا ہے گواہ، جاؤ کا یہ جو آیت ہے یہ اس بات پر گواہ ہے۔ اور اب بلایا بھی خود ہو تو اب پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی ہے، کریم نے بلایا ہے اور بلا کے کریم کے پاس بھیجا ہے، کریم نے بلایا کریم کے پاس بھیجا ہے، تو اس لیے اب یہ رد ہو جائے گی، یہ ایسا کریموں کی شان نہیں ہے۔ سبحان اللہ۔ اور وہ ہے نا اعلی حضرت کا ایک شعر ہے، واہ کیا جود و کرم ہے شاہ بتہا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ تو جود اور کریم کے اندر جو علماء نے فرق بیان کیا کہ جود یعنی کہ جواد وہ سخی ہوتا ہے جو بن مانگے دے، تو یہاں پر تو پھر بلائے اگر آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں جائیں تو جب بلایا جائے، اور جب بھکاری جائیں فقیر جائیں تو وہاں سے پھر رد نہیں ہوتی، وہاں سے پھر عطا کیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور یہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے کئی کلاموں میں آپ کو ملے گا، نعتوں میں آپ کو ملے گا، اسے تلمیش بھی کہا جاتا ہے، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ قرآن پاک کے کسی جز کو، آیت مبارکہ کی کسی حصے کو شعر میں شامل کیا جاتا ہے، اور اس سے اس آیت کے معنی کی طرف بھی کچھ نہ کچھ اشارہ ہوتا ہے، اور اس سے حسن بھی پیدا ہوتا ہے۔ جیسے کہ ایک مثال ہمیں پیش کی ہمارے کالر نے
کہ مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ کا ہے گواہ, صرف قرآن نہیں ہوتا, قرآن بھی ہے, حدیث بھی ہے, کوئی واقعے کی طرف اشارہ ہو تو حدیثیں بھی اس میں ہیں, لیکن ہمارا چونکہ آج کا موضوع خدمت قرآن ہے تو اعلیٰ حضرت کا یہ کمال بھی دیکھیے کہ قرآن کی تفسیر پہ نظر دیکھیے کہ آپ نے اپنے اشعار میں کئی ایسے اشعار ہیں, کئی سینکڑوں آپ نکال سکتے ہیں کہ جن میں آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اشعار میں قرآن کی آیات یا اس ان کے اجزاء کو شامل کیا, جیسے کہ انا اعطیناک الکوثر, ساری کثرت پاتے یہ ہیں, ایک شعر ہے انت فیہم نے عدو کو بھی لیا دامن میں, انت فیہم نے عدو کو بھی لیا دامن میں, عیش جاوید مبارک تجھے شہدائی ہے دوست. تو یہ جو انت فیہم ہے یہ قرآنی جز ہے, اور اس کا کیا مطلب ہے یہ آپ کو انشاءاللہ کسی سلسلے میں بتائیں گے کہ اس کا معنی کیا ہے, لیکن آپ غور کیجئے کہ یہ ہے اعلیٰ حضرت کی قرآن پر گہری نظر کہ اشعار میں بھی ان کو کس فن کمال فن سے آپ استعمال فرما سکتے ہیں. اگلی کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے تلاوت قرآن پاک سیکھنے کا بہت شوق ہے, صحیح رہنمائی فرما دیں کہ میں کس سے سیکھوں اور کہاں سے سیکھوں. بالکل انشاءاللہ. اگلی کال دیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا ہر خاص اور عام تفسیر قرآن پاک کر سکتا ہے؟ سنے بھائی یہ بھی بہت اچھی بات ہے اور انہوں نے کی ہے, اس کا جواب آپ کو دیں گے کہ ہر خاص و عام تفسیر قرآن کر سکتا ہے یا نہیں, لیکن اس سے پہلے آئیے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی منقبت کے دو شعر ہم سلسلے کے درمیان میں روزانہ سنا کریں گے, دو شعر اعلیٰ حضرت کی منقبت کے. رضا رضا کلام کا کہا, انشاءاللہ وہ بھی کسی دن سنائیں گے, ابھی تو مدنی چینل پر بھی وہ چل رہا ہے. سوال کیا تھا کہ تفسیر قرآن کیا ہر کوئی کر سکتا ہے, اس کو بھی دیکھیں, اس کا جواب تقریباً کچھ دیا بھی جا چکا ہے, ہر کوئی نہیں کر سکتا, اس کے لیے کم از کم 21 علوم جن میں علم الحدیث بھی ہے, علم فقہ بھی ہے, علم الکلام بھی ہے, نحو بھی ہے, صرف بھی ہے, علم المعانی بھی ہے, بیان بھی ہے, اور اس طرح کے کئی علوم و فنون کا ایک تو ماہر ہونا سب سے پہلا تو یہ, اور دوسری بات جو اس سے بھی زیادہ اہم ہے وہ یہ ہے کہ دل میں خوف خدا اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہونا بہت ضروری ہے. اشفاق بھائی, اصل میں امام اہل سنت اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا جو منہج تھا نا, جو طریقہ تھا, وہ طریقہ ادب, بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ جل وعلا کا ادب, اس کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب, انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب. میں یہ سوچ رہا ہوں کہ یہ جو ساری باتیں ہیں, یہ ساری رہنمائی جو ہے,
یہ یقیناً کسی نہ کسی اعلیٰ خاندان والے سے ہی ظاہر ہو سکتی ہے، کیونکہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا جو خاندانی پس منظر ہے وہ بھی بہت اہم ہے. اب میں اپنے بارے میں کہوں، جو ہماری باتیں، ہماری دادی کو دیکھا تو اٹھتے بیٹھتے یا غوث المدد، یا رسول اللہ المدد، غوث پاک کا وسیلہ. اب والدہ کو دیکھا تو یہ، ہمارے والدین میں یہ چیز الحمدللہ کہ یہ باپ دادوں سے چلی آ رہی ہے. تو ایک ہمارے اندر گھٹی میں یہ چیز موجود ہے کہ ہم غوث پاک کے، خواجہ صاحب کے، اعلیٰ حضرت کے، اپنے بزرگوں کے ماننے والے ہیں، اور ان کے وسیلے سے ہم سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے امتی ہیں. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وہ کون سا ایسا عظیم الشان خاندانی پس منظر ہے کہ جس کی بنا پر آپ کو یہ ساری شانیں بھی عطا ہوئیں، اور آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ایسا کمال ادب. دیکھیے، یہ تو حقیقت ہے کہ اگر باپ نیک ہو تو اس کی نیکی کے اثرات اولاد میں منتقل ہوتے ہیں اور پائے جاتے ہیں. امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کا خاندانی پس منظر بڑا عالی شان ہے، بڑا سنہرا ہے. اور آپ کے والد صاحب کو دیکھا جائے، وہ مفتی، اپنے دور کے بہت بڑے مفتی تھے. اچھا، آپ کے دادا جان کو دیکھا جائے، وہ بہت بہت بڑے مفتی تھے. دادا کے آگے والد صاحب کو دیکھا جائے، وہ اپنے دور کے ایک درویش صفت انسان اور ایک قطب وقت تھے. اگر ان سے اوپر کو اگر دیکھا جائے، وہ بھی اپنے دور کے بڑے معزز افراد میں سے تھے. اور ایسا بھی نہیں کہ اعلیٰ حضرت کے جو خاندان کے جو تھے یا اوپر تک اباؤ اجداد تھے، وہ بالکل ایسے کوئی رہتے تھے، بلکہ دنیاوی اعتبار سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو نوازا تھا. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے جد اعلیٰ جو تھے، سعید اللہ خان صاحب، یہ افغانستان کے شہر قندھار کے قبیلہ بڑھیچ کے پٹھان تھے، اور مغلیہ دور حکومت میں ایک اعلیٰ منصب پر یہ فائز تھے، بڑے اعلیٰ عہدوں پر فائز رہے. اور پھر اس کے بعد یہ لاہور میں آئے. لاہور کا جو شیش محل ہے یہ انہی کی جاگیر تھا. اچھا، اور یہ خاندانی روایات کے مطابق شش ہزاری منصب پر بھی فائز رہے، اور حکومتی منصب پر. اسی طرح مغلیہ حکومت کی طرف سے ان کو شجاعت یار جنگ کا لقب ملا تھا باقاعدہ ان کی بہادری کی وجہ سے. اور اسی طرح پھر یہ لاہور سے دہلی گئے. ان کے ایک صاحبزادے تھے سعادت یار خان صاحب، یہ حکومت کی طرف سے بھی ایک اعلیٰ عہدے پر فائز رہے، اور یہ حکومت کی طرف سے، مغلیہ دور حکومت کی طرف سے بریلی شریف میں روہیل کھنڈ بھیجے گئے. اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح عطا فرمائی، جس سے حکومت نے ان کو وہاں کا صوبے دار بنانے کا فرمان لکھا. لیکن اس وقت یہ حالت نظام میں تھے، آخری وقت میں تھے. ان کا انتقال ہوا، ان کے تین صاحبزادے تھے پھر، اعظم خان، معظم خان اور مکرم خان. اعظم خان جو تھے یہ بریلی شریف میں آئے اور زہد و تقویٰ کی طرف زیادہ مائل ہوئے، اور حکومت کو چھوڑ دیا اور وہاں پر یہ رہے. محلہ میں عمارہ بریلی شریف میں شہزادے کا جو تقیہ ہے وہ انہی کی نسبت سے مشہور ہے، اور وہاں انہوں نے کیونکہ قیام فرمایا تھا اور ان کا مزار پاک بھی وہاں پر موجود ہے. اور یہ پھر ان کے صاحبزادے، ان کے آگے اعظم خان کے صاحبزادے تھے حافظ کاظم علی خان صاحب، یہ بدایوں شہر کے تحصیل دار تھے. 8 گاؤں جاگیر میں ان کو ملے تھے، اور یہ آصف الدولہ کے ہاں وزیر تھے. یہ اپنے والد ماجد، یعنی ان کے جو والد تھے اعظم خان رحمۃ اللہ علیہ، ان کی بارگاہ میں ہر جمعرات کو آتے اور کچھ نیاز وغیرہ پیش کرتے، زیارت وغیرہ کرتے، چونکہ والد صاحب تو گوشہ نشین ہو گئے تھے. تو اچھا، ایک مرتبہ ان کی والد صاحب کی کرامت اس طرح ظاہر ہوئی اپنے والد صاحب کے پاس، ان کے یہ حافظ کاظم علی خان صاحب اپنے والد اعظم خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئے. دیکھا کہ یہ سردیوں کے دن ہیں اور کچھ آگ پاس رکھی اور اس کے پاس بیٹھے ہیں. یہ آئے اور دیکھا کہ محسوس کیا شاید والد صاحب کو سردی محسوس ہو رہی ہوگی. اپنی جو قیمتی جو کمبل تھا ان کے اوپر، چادر تھی، وہ والد صاحب کے اوپر ڈال دی انہوں نے. والد صاحب نے کیا کیا، وہ اٹھایا اور یعنی آگ میں پھینک دیا. تو اب انہوں نے دل میں وسوسہ آیا کہ یہ کیا، اگر والد صاحب کسی غریب کو دیتے، کسی کام میں آ جاتی تو یہ تو ضائع ہو گیا. دل میں خیال کیا، والد صاحب چونکہ صاحب کشف تھے، صاحب کرامت تھے، انہوں نے دل کی بات کو جان لیا. وہ حدیث پاک ہے نا کہ مومن کی فراست سے بچو، یہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. دل کی بات جان لی کہ یہ دل میں خیال آیا. چادر جلنے کے بالکل قریب تھی، چادر اٹھائی بالکل ٹھیک، ایک کونا بھی نہیں جلا. کہا کہ بھائی حافظ صاحب، یہاں پر اس طرح کی جب دے دیتے ہوں تو دل میں اس طرح کے خیالات نہیں لایا کرتے. واپس اس کے بعد ان کے پھر آگے، یعنی کہ حافظ کاظم علی خان صاحب کے آگے بیٹے تھے اعلیٰ حضرت کے جد امجد، دادا جان مفتی رضا علی خان
صاحب رحمۃ اللہ علیہ، یہ اپنے دور کے کتب وقت تھے، معزز ترین علماء میں ان کا شمار ہوتا تھا، اکابر علماء میں ان کا شمار ہوتا، ان کے پھر صاحبزادے تھے مفتی نقی علی خان رحمۃ اللہ علیہ، ان کا تو ڈنکا بجتا تھا ان کے فتویٰ کا، اور ایسے مطلب عاشق رسول تھے، ان کے عشق رسول کے بارے میں اگر پڑھنا ہو، ان کی صرف دو کتابوں کا اگر مطالعہ کر لیا جائے، والد صاحب تک تو آپ لے آئے ہیں جی، ان کے والد صاحب، آپ کے ساتھ اگلا سلسلہ بھی کرنا ہے انشاءاللہ ہمارا طے، ان کے والد صاحب کی کتابوں کا سن لیں، بالکل دو کتابوں کا بتا دو کتابوں، اب ہمیں اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھنا ہے انشاءاللہ، اور میں چاہوں گا کہ خاندانی پس منظر والا سوال میرا قائم رہے اور دوبارہ اس پر ہم کچھ سنیں۔ ان کے والد صاحب نے جو دو کتابیں کافی ساری لکھی تھیں، لیکن دو کتابیں تو ایسی عالی شان ہیں، ایک سورہ الم نشرہ کی تفسیر، الکلام الاودہ فی سورت الم نشرہ، ماشاءاللہ، اور عام طور پر انوار جمال مصطفیٰ کے نام سے یہ کتاب ملتی ہے، اور دوسری ان کی اسی کا خلاصہ ہے سرور القلوب بذکر المحبوب۔ اچھا یہ دونوں کتابیں اگر پڑھیں، اور ایسی انہوں نے ان کے آقا علیہ رسول کلام کے عشق رسول اور سیرت پر ایسا کلام کیا ہے، شاید ایسا کلام کسی کتاب میں نہیں کیا گیا ہوگا، اور پھر ان کے بعد اعلیٰ حضرت، ان کے بیٹے اعلیٰ حضرت ہیں، اعلیٰ حضرت کی کیا بات ہے، ان کے فیضان سے یہ سلسلہ بھی جاری ہے، مدنی چینل بھی جاری ہے اور دعوت اسلامی بھی جاری ہے۔ اعلیٰ حضرت کا ایک بڑا پیارا شعر ہے، چونکہ ہم نے وعدہ کیا تھا کہ ایک شعر کی تشریح بھی بیان کریں گے، اعلیٰ حضرت کا ایک شعر ہے بڑا پیارا اور پڑھا جانے والا ہے، ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں پانچ جاتے ہیں چار پھرتے ہیں، اس کی کچھ تشریح، باقی ایسا شعر ہے کہ جو عام طور پہ پڑھا بھی جاتا ہے لیکن وہ بسا اوقات پتہ نہیں ہوتا کہ اس کا مطلب کیا ہے، کسوٹی بھی ہو سکتی ہے ہمارے ناظرین سے بھی، بھائی یہ پانچ جاتے ہیں چار آتے ہیں کہاں جاتے ہیں کہاں آتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اس شعر کے اندر جھنجھوڑا ہے ہمیں، اور وہ کیا ہے، فرمایا ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں، نہیں وہ کون سی جگہ ہے اے غافل کہ جہاں پر پانچ جاتے ہیں اور چار واپس پلٹتے ہیں، تو یہ ہے قبرستان۔ اچھا قبرستان ہے کہ جب میت کو لے کر جاتے ہیں تو چار اٹھا کر پانچویں میت ہوتی ہے، یہ پانچ افراد جاتے ہیں قبرستان کی طرف، لیکن جب واپس آتے ہیں تو پھر میت کو وہیں چھوڑ کے آتے ہیں، قبر میں دفن کر کے آتے ہیں اور چار واپس آ جاتے ہیں، تو یہ اسی کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے، آپ نے فرمایا ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں پانچ جاتے ہیں اور چار پھرتے ہیں، یعنی واپس پلٹتے ہیں۔ اللہ سبحان اللہ۔ اچھا یہ حسن اعلیٰ حضرت کا پھرتے ہیں مختلف معنی میں استعمال کیا ہے، یہ پورا کلام ہی پورا کلام پھرتے ہیں، وہ سنے لالا زار پھرتے ہیں، یہ پورا کلام ہی پھرتے ہیں کہ گرد پھر رہا ہے، بالکل، اور بہت اچھے اچھے انداز میں آپ نے اس لفظ کو استعمال کیا ہے، یہ کلام ویسے تو غزل ہے اور غزلی انداز میں نعت ہے، اور غزلی انداز میں نعت اردو میں بیان کرنے والے اگر کہا جائے کہ پہلے اعلیٰ حضرت ہیں تو غلط نہیں ہوگا، ویسے تو غزلیں بہت لکھی گئیں لیکن غزل میں نعت کہنا، اس پیارے انداز میں نعت کہنا، یہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی کا خاصہ ہے۔ ان کی شاعری پر جب ہم بات کریں گے تو انشاءاللہ اس بات کو بھی بیان کریں گے۔ ہمارا سلسلہ فیضان اعلیٰ حضرت جاری ہے، آپ کو اب لے چلیں گے مزار اعلیٰ حضرت کی طرف، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا پیارا سا مزار، کیونکہ آپ اس سائٹ پر بھی اس کا کچھ رنگ دیکھ رہے ہیں ریئلی، اب آپ مزار اعلیٰ حضرت کے کچھ مدنی پھول دیکھیے، ایک مدنی گلدستہ دیکھیے، ہمارے رکن شورا ابو مدنی حاجی عبد الحبیب اتاری دامت برکاتم العالیہ کی جب وہاں حاضری ہوئی تھی تو آپ نے وہاں پر وہیں مزار شریف کے پاس کھڑے ہو کر چند اشعار بھی پڑھے تھے، وہ اشعار بھی امام احمد رضا خان علیہ رحمہ کے لکھے ہوئے ہیں، مزار بھی دیکھیے، کلام بھی سنیے، رکن شورا کو بھی دیکھیے، اور جب ہم اب پلٹیں گے تو آپ دیکھیں گے منچ پر ہمارے نعت خواں اسلامی بھائیوں کو، اور یہ ہوں گے آپس میں مد مقابل، مقابلہ ذوق نعت میں، اور آج اس کا پہلا راؤنڈ ہے اور دیکھتے ہیں کہ آج کے راؤنڈ سے آگے کون جاتا ہے۔ دیکھیے مزار اعلیٰ حضرت، امام اہل سنت کا ایک اور بڑا ہی پیارا اور خوبصورت کلام، کیا خوب لکھتے ہیں، ہم خاک ہیں اور خاک ہی مالا ہے ہمارا، خاکی تو وہ آدم جد اعلیٰ ہے ہمارا، اس نے لقب خاک شہنشاہ سے پایا، جو ہے حیدر کردار کے مولا ہے ہمارا۔ اور کیا خوب وقتے میں کہتے ہیں، ہم خاک اڑائیں گے جو خاک نہ پائی، آباد رضا جس پہ مدینہ ہے۔ امام اہل سنت کا ایک اور بڑا خوبصورت کلام لکھتے ہیں، سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلی ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی۔ اور کیا آخر میں لکھتے ہیں، بڑی خوبصورت بات، غم زدوں کو رضا مشدہ دیجئے کہ بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔
درویشوں پیر اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، وہ کلام جس کو اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ اذان کے بعد ساری دنیا میں مسلمانوں کے درمیان جو مشہور و معروف ہے، دنیا کے کونے کونے میں گنگنایا جاتا ہے، اور محبت و شوق کے ساتھ عاشقان رسول جمعہ کی نماز ہو، میلاد مصطفیٰ ہو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ کوئی محفل ہو، ہاتھ باندھ کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے تصور میں میرے رضا کا وہ کلام ضرور پڑھتے ہیں. وہ کلام ہے مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت سے لاکھوں سلام، جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے، تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام. کیا خوب اعلیٰ حضرت آگے لکھتے ہیں، فرماتے ہیں جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گئی اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام، جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام، ہاتھ جس دم اٹھا غنی کر دیا موج بحر سخاوت پہ لاکھوں سلام. اور امام اہل سنت کی وہ خوبصورت تمنا اور اللہ کی رحمت سے مجھے امید ہے کہ میرے رضا کو وہ مقام قیامت کے دن ضرور ملے گا. لکھتے ہیں، کیا لکھتے ہیں، مجھ سے خدمت سے خدمتی کہیں ہاں. اعلیٰ حضرت کی تمنا کرتے ہیں کہ کاش قیامت کا دن ہو اور فرشتے مجھ سے کہیں ہاں رضا، اور میں وہاں بھی پڑھوں مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام. آپ بھی صلوات و سلام پڑھتے رہیے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے گیت گاتے رہیے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح سرائی کرتے رہیے. اعلیٰ حضرت ایک اور جگہ لکھتے ہیں نا، رضا پل سے اب بجتے کرتے گزریے یہ ہے رب صلی صدائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پھر پیچھے پیارے اسلامی بھائیوں بات کرتے ہیں کچھ قصیدہ نور کی، وہ قصیدہ جو واقعی نورانی قصیدہ ہے. کیا خوبصورت انداز میں امام اہل سنت اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی کرتے ہیں. لکھتے ہیں، کیا خوب عرض کرتے ہیں، صبح و طیبہ میں ہوئی پٹتا ہے باڑا نور، صدقہ لینے نور کا آیا ہے سارا نور، کاف جی ہا دہن یا ابرو آنکھیں عین سو، کاف ہا یا عین سو ان کا ہے چہرہ ہے شمع دل مشکات تن سینہ زجاجا نور، آقا تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور. میرے رضا لکھتے ہیں، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی بارگاہ میں مانگنے کا انداز کتنا پیارا ہے. اللہ تعالیٰ تربت اعلیٰ حضرت کے صدقے ہمیں بھی وہ حصہ عطا فرمائے جو امام اہل سنت نے مانگا. عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ میں گدا تو بادشاہ، ہر دے پیالہ نور، نور بن رو نہ تیرا دے ڈال صدقہ نور. امام اہل سنت کا وہ شاندار مقطع خود ہی فرماتے ہیں، اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے، ہو گئی میری بدل بڑھ کر قصیدہ نور. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. فیضان اعلی حضرت سلسلے کی نشریات جاری ہیں اور ہم نے آپ کو مدنی گلدستہ دکھایا، کیسا لگا مزار اعلی حضرت؟ یقیناً اچھا ہی لگا ہوگا. روزانہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو مزار اعلی حضرت کی کچھ برکتیں پیش کریں، آپ کو نظارے دکھائیں. اور اب وقت ہوا ہے ذوق نعت کا. ذوق نعت یہ مدنی مقابلہ ہے، یہ نعت خوانوں کے درمیان ہے اور اس کا دوسرا سیزن آپ دیکھ رہے ہیں. اس سے پہلے جو ہوا تھا اس میں تین اسلامی بھائی جو تھے وہ جیتے تھے اور وہ انہیں مدینہ شریف کی ٹکٹس بھی ملی تھی. اس بار بھی انشاءاللہ تعالی جو اس سلسلے کو ون کریں گے انہیں مدینہ شریف کی ٹکٹس پیش کی جائیں گی انشاءاللہ تعالی. اب دیکھتے ہیں، 12 ٹیمیں ہیں اور ان میں سے کوئی ایک ٹیم ہوگی جو کہ اس سلسلے کو ون کرے گی، 11 جو ہیں وہ باہر ہو جائیں گے. جو بھی روزانہ اس سلسلے سے باہر جائیں گے ان کے لیے تحفہ ہوگا، انعامات ہوں گے. ہمارے آڈینس کے لیے، ہمارے اسلامی بھائیوں کے لیے بھی ہم کوشش کریں گے کہ روزانہ کچھ نہ کچھ سوالات ان سے بھی کریں، ان سے بھی بات کریں اور انہیں بھی انعامات دیں. لیکن ہمارا فوکس ہمارے دائیں اور بائیں طرف جو ٹیمیں ہیں ان کی طرف ہوگا اور دیکھیں گے کہ کوئی ایک ٹیم کون سی ہے جو ہمارے 11 لوگوں کو، 11 ٹیموں کو باہر لے کر جاتی ہے. ہم ابتدان پری کوارٹر فائنل راؤنڈ کریں گے 6، ان 6 میں 12 ٹیمیں ہوں گی اور 12 میں سے 6 جیت جائیں گے، 6 ہار جائیں گے. جو 6 ہار جائیں گے ناک آؤٹ راؤنڈ ہے، جو ہار گئے وہ دوبارہ سلسلے میں نہیں آ سکیں گے. نعت خواہ ہیں تو نعت پڑھنے آ جائیں گے لیکن ذوق نعت سے وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے. 6 ٹیمیں جو ہیں وہ آگے جائیں گی کوارٹر فائنل راؤنڈ میں اور ان میں 3 مقابلے ہوں گے اور جو 3 ٹیمیں جیتیں گی وہ آگے جائیں گی سیمی فائنل کے لیے
اور جو تین ٹیمیں ہاریں گی ان تین ٹیموں کے درمیان دوبارہ مدنی مقابلہ ہوگا، مختصر سا مقابلہ ہوگا، اور ان تین ٹیموں میں سے جو ایک ٹیم آگے بڑھے گی وہ ٹیم جائے گی سیمی فائنل میں، اور سیمی فائنل کے بعد جو دو جیت کر آگے جائیں گے وہ فائنل میں جائیں گے، اور انشاءاللہ تعالی عرس اعلیٰ حضرت سے ایک دن پہلے 24 سفر المظفر کو آپ فائنل دیکھیں گے ذوق نعت سیزن 2 کا، اور 25 سفر کو ہم ہوں گے انشاءاللہ تعالی، اجتماعی ذکر و نعت ہوگا، عرس اعلیٰ حضرت کی نشریات ہوں گی، نعت خوانی ہوگی، اور خوب خوب مدنی پھول بھی لیں گے. امید ہے کہ نگران شورا حاجی محمد عمران اتاری دامت برکاتہم العالیہ ہمارے ساتھ ہوں اور مدنی پھولوں کی مہک ہو ہمارے ساتھ. ہم انشاءاللہ فاتحہ نیاز وغیرہ کی بھی ترکیب یہاں پر آپ کو کھلائیں گے بھی، آپ دیکھیں گے تو دکھائیں گے بھی. لیکن آج ہے پہلا راؤنڈ پری کوارٹر فائنل. ہمارے ساتھ جو اسلامی بھائی ہیں ان کا ہم نے پہچان کے لیے کچھ کچھ نام بھی دیے ہیں تاکہ ان کی پہچان ہو سکے. مدنی اور قادری یہ ٹیمیں ہیں، اور ان میں سے کوئی ایک جو ہے وہ آگے بڑھیں گے. میرے دائیں طرف جو نعتخواں اسلامی بھائی ہیں ہمارے محترم حسنین اتاری، سہیل اتاری، عادل اتاری، ان کے نگران ہیں سہیل بھائی، اور جو بیچ میں بیٹھے ہیں ان سے انشاءاللہ تعالی بہت ساری چیزیں نگران طے کریں گے. ان کی مشاورت میں یہ دو اسلامی بھائی ہیں اور یہ مشورہ دیں گے، بعض چیزیں یہ تینوں خود طے کریں گے. اسی طرح میرے بائیں طرف اسکرین کے دائیں طرف ہمارے غلام نبی اتاری، ہمارے محمود اتاری اور فرید اتاری ہیں. ان کی ٹیموں کے نام بھی آپ دیکھ رہے ہیں، مقابلہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، مراحل کیا ہوں گے، سیگمنٹس کیا ہوں گے، یہ بھی آپ سنیں. بہت اچھی اچھی اور نئی نئی چیزیں بھی ہم لانے کی کوشش کر رہے ہیں. کچھ پرانی چیزیں ہیں جو آپ پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، لیکن نعتوں میں کیا پرانا ہے، سبھی میں رنگ عشق ہے اور پیار کی محبت کی باتیں ہیں مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے. پہلا سیگمنٹ جو ہوگا وہ ہے مکمل کلام. اس میں آپ دیکھیں گے اسکرین پر ہم ان نعت خوانوں کو چار کلام دکھائیں گے، اور چار کلاموں میں سے کوئی ایک کلام یہ منتخب کریں گے اور اس کلام کو یہ آج پورا سنائیں گے. ویسے تو ہم انہیں کہتے ہیں کہ یہ کلام سنا دیجئے تو ایک آدھ شعر سنائی دیتے ہیں، لیکن آج ان کا یہ ٹیسٹ ہوگا کہ پورا کلام انہیں سنانا ہے، اور پورے کلام کے ایک ایک شعر یہ سنائیں گے مقطع کو چھوڑ کر. آخری شعر نہیں پڑھنا جب تک کلام پورا نہ ہو جائے، یہ شعر کو باری باری پورا کریں گے. جو آ کر اپنے شعر پہ اٹک جائیں گے اور شعر پورا نہ کر سکیں گے تو جو ٹیم رہ گئی ہے میرے دائیں طرف یا بائیں طرف وہ اگلا شعر پڑھیں گے. اگر اگلا شعر انہوں نے سنا دیا تو انہیں تین نمبر ملیں گے، اور اگر انہوں نے بھی نہ سنایا تو پھر دونوں کو کچھ بھی نہیں ملے گا. اسی طرح جو دوسرا سیگمنٹ ہے وہ ایک لفظ ایک شعر. اس میں ایک ایک لفظ باری باری دونوں ٹیموں کو دیا جائے گا، اور اس پر انہیں کسی بھی شاعر کا کوئی شعر نعتیہ شعر سنانا ہوگا جو اس لفظ کے ساتھ ہو، جو لفظ اسکرین پر بھی آپ کو دکھایا جائے گا. اور اگر یہ نہ سنا سکے تو دو نمبر نہیں ملیں گے، ہر لفظ کے دو نمبر ہوں گے. اسی طرح شاعر کون، ایک سیگمنٹ ہے شاعر کون. اس میں ان کے سامنے باؤل رکھے ہوں گے اور باؤل کے اندر کچھ پرچیاں ہوں گی اور ان میں اشعار لکھے ہیں. جو شعر ہمارے نعتخواں اسلامی بھائی کے سامنے کھلے گا وہ اپنے سامنے والے بھائی سے وہ شعر پوچھیں گے اور یہ بتائیں گے کہ یہ کس کا شعر ہے. اگر یہ درست بتائیں گے تو دو نمبر لیں گے، ورنہ کوئی نمبر نہیں ملے گا. ایک سیگمنٹ ہے غلطی کیا ہے، یہ نیا سیگمنٹ ہے، اور اس میں ہم کمپیوٹر سے نعت سنیں گے. کمپیوٹر جی کو کہیں گے کہ بھائی ہمیں نعت سنائیں، اور اگر انہوں نے شعر سنایا اور کوئی غلطی کی تو ہمارے نعتخواں اسلامی بھائیوں کو بتانا ہوگا کہ غلطی کیا ہے، اس میں غلطی کیا ہے. اگر درست ہے تو بھی بتا دیں گے بھائی درست ہے، غلط ہے تو کیا غلطی ہے یہ بتائیں. اور انشاءاللہ اس میں بہت ساری غلطیاں جو اشعار میں ہوتی ہیں وہ آج ہم ان سلسلوں میں آپ کو صحیح بھی کروائیں گے اور بتائیں گے کہ غلط یوں ہے درست یوں ہے، ہمارے نعت خوانوں کو درست پڑھنا چاہیے. اسی طرح پانچویں سیگمنٹ میں مدنی اشعار کی تکرار ہوگی، جسے بیت بازی بھی کہا جاتا ہے، اور اس میں میں ایک شعر پڑھوں گا اور اس شعر کے آخری حرف سے دائیں طرف والے پھر بائیں طرف والے شعر باری باری سنائیں گے، اور آخری حرف پر جو شعر کا آخری حرف ہوگا اس سے باری باری شعر دینا ہوگا، اور جو ٹیم اپنی باری کا شعر نہ دے سکی تو وہ نمبر نہ لے سکیں گے. لہذا یہ بہت اہم سیگمنٹ ہوگا، تین نمبر کا سیگمنٹ ہے. چھٹا سیگمنٹ آپ کی فرمائش، یہ نیا سیگمنٹ ہے. اس میں ہم ان کو کلی اختیار دیں گے کہ بھائی کوئی بھی کلام کی فرمائش کریں ان سے، اور یہ اس کلام کے کم از کم دو شعر سنائیں گے. اگر ایک شعر سنایا تو ایک نمبر ملے گا، اگر دو شعر سنا دیے تو تین نمبر ملیں گے، اور یہ بہت اہم سیگمنٹ ہے. جس طرح آپ ہمیں کال کرتے ہیں ناظرین
اور کہتے ہیں کہ بھائی یہ کلام سنا دیجئے، یہ کلام سنا دیجئے، ہمارے ناطقان اسلامی بھائیوں کو جلدی جلدی وہ کلام سنانے ہوتے ہیں، لیکن آج ہم انہیں موقع دیں گے کہ یہ فرمائش کریں اور انہیں پڑھنا ہوگا، پھر یہ بھی فرمائش کریں گے، انہیں کم از کم دو شعر اس کلام کے سنانے ہوں گے، اور یوں سلسلہ آگے بڑھے گا. اور آخری راؤنڈ جو ہے وہ بزر راؤنڈ ہے، اس میں اس کا نام ہے شعر مکمل کیجئے. اس میں 10 اشعار ہوں گے، جو شعر میں پڑھوں گا جہاں انہوں نے بیل بجائی میں وہاں رک جاؤں گا، اس کے بعد انہیں اس شعر کو پورا کرنا ہوگا. اگر شعر پورا سنا دیا تو ایک نمبر ملے گا، بیل بجانے کے باوجود شعر نہ پڑھ سکے تو ایک نمبر مائنس ہوگا. بیل کسی نے نہ بجائی تو کچھ بھی نہیں ہوگا، کسی کے لیے کچھ نہیں ہوگا. لہذا آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے، ناطخواں اسلامی بھائیوں کا بھی آج کڑا امتحان ہے اس حوالے سے. اور یہ شعر کی بنیاد پر میڈیا کی تاریخ میں ہونے والا پہلا کوئی مقابلہ ہے کہ جس میں صرف اور صرف اشعار ہیں، اشعار کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، جتنے بھی سیگمنٹس ہیں کوئی سوال جواب نہیں ہے، صرف اشعار ہے، نعتیں ہیں، منقبتیں ہیں، مناجات ہے، اور دیگر جو ہدایت کے، رشد و ہدایت کے اشعار ہوتے ہیں، اصلاح والے اشعار ہوتے ہیں، وہ اس میں لائے جا سکتے ہیں، لیکن اشعار کے علاوہ اس میں کوئی سوال جواب نہیں ہے، اور ایسا کوئی مقابلہ آپ نے کہیں پر بھی نہیں دیکھا ہوگا. بڑھتے ہیں پہلے راؤنڈ کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہے یہ. جی، چار کلام انہیں دکھائے جائیں گے اسکرین پر، اور چار میں سے کوئی ایک کلام منتخب کرنا ہوگا. وہ کون سا کلام ہے وہ ہوگا وہ آپ کو ابھی بتایا جائے گا. چار کلام اسکرین پر اگر دکھا دیے جائیں، ہمارے دونوں کی اسلامی بھائیوں کی طرف کلام ہے. پہلا کلام ہے اعلی حضرت کا، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. دوسرا کلام بھی اعلی حضرت امام احمد رضا خان کا ہے، وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں. تیسرا کلام ہے مولانا حسن رضا خان کا، دشمن ہے گلے کا ہار آقا. اور چوتھا کلام ہے مصطفیٰ رضا خان رحمت اللہ علیہ کا، بہار جاں فضا تم ہو، نسیم گلستاں تم ہو. چلیں بھائی، اس میں ہم ٹیم کے نگران سے فیصلہ لیں گے، انہوں نے مشاورت کر لی ہوگی. جی سہیل بھائی، کون سا کلام لیں گے آپ؟ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے. اچھا، اگر ان دونوں میں اتفاق نہ ہو سکے تو پھر جو کلام میں کہوں گا آپ کو ماننا پڑے گا. ٹھیک ہے، آپ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے ایگری کرتے ہیں؟ جی اوکے. اب آپ سنیں گے اس کلام کے سارے اشعار. آج تک ہو سکتا ہے کلام آپ نے کافی دفعہ سنا ہو لیکن سارے اشعار سنے ہیں کہ نہیں. آج آپ کو ہو سکتا ہے سننے کو ملے، ہو سکتا ہے دو تین اشعار میں ہی بازی ہار جائے ایک سائٹ، تو دوسری سائٹ کو دوسرا شعر، اگلا شعر سنانا ہوگا. آپ دیکھ رہے ہیں منتخب شدہ کلام، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. پہلا شعر، چمک تجھ سے پاتے سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. ہر شعر کے لیے 25 سیکنڈ ہوں گے، یہ بھی آپ یاد رکھیں. اور ہمارے ساتھ اس وقت ہماری خوش قسمتی نگران شورا حاجی ابو حامد محمد عمران اتاری سلمہ الباری، اور رکن شورا بھی ہیں. مرحبا عبدالحبیب بھائی، آپ کو ماہ سفر المظفر کی عرس اعلیٰ حضرت کی بہت بہت مبارک. آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو، ماشاءاللہ، اور نیا سلسلہ مبارک ہو، بہت خوبصورت انداز میں آغاز ہوا. ہم کافی دیر سے سلسلہ دیکھ رہے ہیں. اچھا. اور ماشاءاللہ جو مدنی پھول قرآن پاک کے حوالے سے ہمیں ملے وہ بھی ہم نے دیکھا. ماشاء اللہ نگران شورا بھی جلوہ فرما ہے، اور ابھی آپ مرحلہ مقابلے کی طرف شروع کر چکے ہیں اپنے معاملے کو. جی جی بالکل، مگر آپ کے مدنی پھول پہلے. جی انشاءاللہ نگران شورا سے مدنی پھول لیں گے، کیونکہ بڑی آپ نے ایک پیاری بات کہی اور بڑی یونیک بات ہے کہ واقعی سفر اور مظفر کے حوالے سے لوگوں کے اندر بڑا مسکنسپشن ہے، غلط فہمی ہے، اور ماہ رضا کا ایک نیا کانسیپٹ جو اللہ کی مہربانی سے دنیا بھر میں اجاگر ہو رہا ہے. دعوت اسلامی واقعی فیضان اعلیٰ حضرت ہے، اور جس طرح مدنی چینل کے ذریعے یہ پھیلایا جا رہا ہے پیغام اعلیٰ حضرت کے فیضان کو، اللہ آپ سب کی کوششوں کو قبول فرمائے، ہمارے مدنی چینل کو شاد و آباد رکھے. آپ کی منتظر ہیں آپ سے کچھ مدنی پھول لینے کے. نگرانی شورا سے بھی کچھ اشعار سننے نہیں سننے؟ بالکل، یہ جیسے چاہیں اشعار سنائیں، گفتگو سنائیں. پہلے یہ بتائیں آپ ہیں کہاں اس وقت؟ ہم اس وقت برمنگم یو کے میں ہیں. کل ہم ہالینڈ میں تھے، 3 دن کا تربیتی اجتماع ہالینڈ میں ختم ہوا، اور وہاں سے بغیر پانی کے جہاز شپ کے ذریعے ہم یو کے پہنچے ہیں، اور آج برمنگم میں ہیں.
اور اب اگلے چند دن یو کے میں جدول ہوگا اور پھر انشاءاللہ نگران شورا اٹلی یورپ پھر تشریف لے جائیں گے انشاءاللہ. ماشاءاللہ مرحبا. جی حضور نگران شورا حاجی عمران اتاری کی بارگاہ میں بھی ماہ سفر المظفر کی بہت بہت مبارک. اللہ تعالیٰ اس مہینے کی برکت عطا فرمائے. خدمت قرآن جو ہے نا وہ اعلیٰ حضرت کی بڑی لاجواب ہے. شاعر نے بھی کہا نا خدمت قرآن پاک کی وہ لاجواب کی, خدمت قرآن پاک کی وہ لاجواب کی, راضی رضا سے صاحب قرآن ہے آج بھی. آواز آ رہی ہے میری؟ جی آپ کی آواز مجھے تو آ رہی ہے الحمدللہ. اصل میں وہ میرے سامنے ویڈیو بھی ہے اور تو آڈیو اور ویڈیو میں انٹرنیٹ کی وجہ سے کچھ فرق آ جاتا ہے. جی تو میں اب آپ کی آواز سے استفادہ کر رہا ہوں, پھر تھوڑی دیر کے بعد ویڈیو ہمارے سامنے آتی ہے. اچھا تو الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. امیر سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اتار قادری رضوی مدظ العالی جو کہ عاشق اعلی حضرت ہیں, ہم جب سے دعوت اسلامی کے مدری ماحول میں آئے اس وقت سے لے کر آج تک اگر کہہ سکتے ہیں جن کے گن گا رہے ہیں, امیر اہل سنت سے امام اہل سنت کے اتنی باتیں سنی ہیں اور آپ نے ایسا مطلب ایک راستہ دکھایا ہے کہ فتاوی رضویہ پھر کنز الایمان شریف اور اس کے علاوہ دیگر جو اعلی حضرت امام اہل سنت کی تصانیف اور بالخصوص ہدایت بخشش جو اعلی حضرت امام اہل سنت کا نعتیہ کلام پر کا مجموعہ ہے, تو مطلب یہ کہ اب یہ تو کیا پوری تیاری کے ساتھ بیٹھیں گے جو سلسلہ لے کر آئیں گے, اب ہم یوں ہی بیٹھیں گے تو ہمیں تو یوں ہی ادھر ادھر گھومتے پھرتے رہیں گے نا. تو ابھی ہماری نیت تو ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ روزانہ آپ کے حصے میں اپنا آپ کے سلسلے میں اپنا حصہ ملائیں. مرحبا. اور اتنا ملائیں کہ آپ کا سلسلہ بھی اپنی جگہ چلتا رہے اور ہمارا جدول بھی اپنی جگہ چلتا رہے. اور یہ مطلب حقیقت ہے کہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت سے محبت اور لگاؤ کا کی وجہ سے میں عرض کر رہا ہوں کہ ایک سلسلہ آیا ہے تو اور یہ لگاؤ یہ محبت دعوت اسلامی کا صدقہ ہے. خیر آپ نے ترجمہ کنز الایمان کے حوالے سے جو کچھ ارشاد فرمایا کہ میرے پاس ویسے بھی ہمارے ساتھ یہاں ٹیبل پر کنز الایمان شریف موجود ہے ماشاءاللہ. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا یہ پہلے مقتبۃ المدینہ نے اس انداز اس کو شائع کیا تھا, تو ابھی ہم اسلامی بھائی کے گھر حاضر یہیں سے ہم آپ کے پاس براہ راست حاضری دی ہے, تو اللہ تعالی ہمیں اس کلام پاک اور ترجمہ کنز الایمان کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اس کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائے. اعلیٰ حضرت کا ترجمہ کنز الایمان میں جو لفظوں کا انتخاب ہے نا یہ بھی یوں سمجھیے کہ اردو لغت کا شاہکار ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو جیسے کہ وہ ایک حرف ہے ایک لفظ ہے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے نقل کیا ہے سورۃ المومنون کی ابتدائی آیت پر والذین هم عن اللغو معرضون, تو اس کا جو ترجمہ کنز الایمان جو مجھے یاد پتا اعلیٰ حضرت نے کیا ہے کہ معرضون کا مطلب یہ لیا اعلیٰ حضرت نے التفات نہیں کرتے. جی جی بالکل. اگر آپ ترجمے کی طرف غور کریں گے نا یعنی یہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کی شان بیان کی جا رہی ہے, اور جیسے پہلے بھی بیان ہوا کہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کو گویا کہ زبردست دسترس حاصل تھی ترجمہ کنز الایمان ترجمہ قرآن لکھنے پر, تو یوں ایک موضوع چلا نا کہ ایک اللہ کے نیک بندوں کا ایک موضوع چل رہا ہے نا قد افلح المؤمنون, بے شک مراد کو پہنچے ایمان والے, الذین هم فی صلاتهم خاشعون, جو اپنی نماز میں گر گراتے ہیں, اور تیسری آیت میں فرمایا والذین هم عن اللغو معرضون, اور وہ جو کسی بےہدا بات کی طرف التفات نہیں کرتے. اعلیٰ حضرت کا ترجمہ کنز الایمان پر قربان جاؤ, بےہدا بات کی طرف پڑھنا تو دور کی بات ہے, یہ نیک بندے وہ ہیں جو التفات نہیں کرتے, دیکھتے ہی نہیں ہیں بےہدا بات کی طرف. بالکل بالکل, تھوڑا سا جھکاؤ بھی نہیں ہے اس طرف, ایسا لگتا ہے کوئی میلان ہی نہیں ہے. ہاں میں نے اعلیٰ حضرت نے ترجمہ کنز الایمان میں جو ابھی عبد الحبیب نے مجھے بہت پیارا لقمہ دیا
کہ وہ مطلب کہ ایسا کہ لفظ تو ڈھونڈنا دور کی بات ہے، اردو کے اعلیٰ سے اعلیٰ لفظ یہ آ رہے ہیں بارگاہ اعلیٰ حضرت میں، کیا بات ہے کہ ہمیں لے لیا جائے، گویا یوں لگتا ہے اشعار قرآن کے ترجمے میں آنا ہے نا، کیا بالکل مقام بڑھ جاتا ہے نا، کیونکہ یہاں تو تعریف دیکھیں نا، ایک تعریف اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت نے کی اپنے کلام میں، اور اس تعریف کو کلام سے مراد یہاں میری نعتیہ کلام ہے، اور اس تعریف کے لیے جو لفظ کا انتخاب کرنا ہے اور قلم کا انتخاب کرنا ہے، اس میں اعلیٰ حضرت کی سوچ ہمارے سامنے آ گئی کہ توبہ میں جو سب سے اونچی نازک سیدھی نکلی شاخ، مانگو نعت نبی لکھنے کو روح قدوس سے ایسی شاخ، اللہ اب ترجمہ کنز الایمان لکھنے کے لیے اعلیٰ حضرت نے کیسا اپنا معیار بنایا ہوگا، کیا مانگا ہوگا، کیا بات ہے، بہت پیاری بات ہے، اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی کروڑوں رحمتیں ہوں، اور میں اپنے مدنی چلن کے ناظرین کو یہ ایک مدنی پھول عرض کر دوں کہ، اور یہ مدنی پھول یوں سمجھیے کہ ایک دکھ پریشانی کے عالم میں جو لوگ پھنس جاتے ہیں، آتا بیٹھے بیٹھے ایک ٹینشن پریشان ہو جاتا ہے انسان، تو اس کے لیے ایک مدنی پھول ہے کہ جب بھی اللہ نہ کرے ایسی کوئی پریشانی آپ کو آ پڑے، کوئی تکلیف آ جائے، آپ پھنس جائیں، رکاوٹ آ جائے، تو ایک وظیفہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، اور ساتھ ساتھ یہ پڑھے جو میں نے عرض کیا، آسان ہے یہ عموماً ہماری زبانوں پر جاری دیتا ہے، اور اس کے ساتھ مطلب ترجمہ کن جیسے کہ قرآن پاک لے اپنے گھر میں قرآن پاک رکھے، یہ آپ کو میں مدنی مشورہ ہی دے رہا ہوں، اور کہیں سے بھی اللہ تعالیٰ ہمیں درست پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، یہ قرآن شریف کھولے اور قرآن شریف کھولنے کے بعد پڑھنا شروع کر دیں، اور قرآن شریف پڑھنا شروع کر دیں، ترجمہ کنز الایمان بھی ساتھ پڑھیں، اور ہو سکے تو خزانہ عرفان بھی ساتھ پڑھیں، اب جیسے کہ میں نے ابھی کھولا تو سورہ جاسیہ کی آخری آیت کریمہ میرے سامنے آئی ہے، سبحان اللہ، اور دوسری طرف سورہ احقاف کی سورت شروع ہو رہی ہے، اللہ تبارک و تعالی کنز الایمان شریف ترجمہ کنز الایمان شریف پابندی کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، تلاوت کے ساتھ، آمین آمین، تو انشاءاللہ تعالی یہ انداز اختیار کریں گے نا، تو امید ہے کہ آپ کو آپ کی پریشانی اس طرح حل ہوتی نظر آئے گی، کیا بات، کہ آپ کو مطلب آپ کا وہ یقین انشاءاللہ کامل ہوتا چلا جائے گا، یار یہ مطلب کہ ایک طریقہ ہے اپنی پریشانیاں دور کرنے کا، اب یہ آج قرآن پاک کے حوالے سے مدنی پھول ہمیں مل رہے ہیں، تو کوئی نیت نہ ہو جائے، اعلیٰ حضرت سے محبت کرنے والے تو دنیا بھر میں ہوں گے، کہ روزانہ کتنا قرآن پڑھیں، کم از کم آیات کا ترجمہ پڑھ لیں، ہمارا مدنی نام بھی ہے تو اس کی ترغیب ہو جائے، اور روزانہ ہی ماشاءاللہ ہمارے سلسلے میں کچھ اچھی نیتیں ہوتی چلی جائیں گی تو مزید فیضان اعلیٰ حضرت ملتا چلا جائے گا، دیکھیں یوں تو مدنی انعامات میں کم از کم تین آیات قرآن کا تو ہے ہمارے پاس، کہ تین آیتیں قرآن مجید کی ترجمہ کنز الایمان، اور پھر اللہ توفیق دے تو جیسے صراط الجنان ہے الحمدللہ، یہ بھی تفسیر ہے، اس میں بھی ترجمہ کنز الایمان موجود ہے، تو صراط الجنان ہے، خزان العرفان ہے، نور العرفان ہے، لوگ کہتے ہیں یار کون سا ترجمہ کون سی تفسیر دیکھیں، آپ کو خزان العرفان کا پتہ بتا دیں، نور العرفان بھی لے سکتے ہیں اور صراط الجنان بھی لے سکتے ہیں، اور قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں، یہ آپ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں، اس کے کوئی چارجز نہیں ہیں، جو ویور اس وقت یورپ وغیرہ میں بھی سن رہے ہیں تو فری آف چارجز ہیں، آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں، اور بڑی پیاری بات پتا چلی کہ قرآن پاک کی تلاوت کے جو فضائل ہیں وہ تو ملنے ہی ملنے ہیں انشاءاللہ، مصیبتوں اور پریشانیوں میں بہت سارے ناظرین اسلامی بھائی ہوں گے، تو یہ بڑا پیارا آسان وظیفہ بھی مل گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، اور قرآن پاک کی تلاوت اور ترجمہ کنز الایمان کو پڑھیں تو انشاءاللہ پریشانیاں دور ہوں گی، ترجمہ کنز الایمان گھر میں رکھنے پر بھی امیر علیہ سنت نے فضیلت بتائی تھی نا، فتاوی شامی اور ترجمہ کنز الایمان جس گھر میں ہوگا انشاءاللہ وہ گھر آصف سے محفوظ رہے گا، سبحان اللہ، انشاءاللہ تبارک و تعالی،
اور میں یہ عرض کر رہا تھا جیسے حاجی عبدالحبیب نے فرمایا کہ کوئی نیت ہو جائے تو فیضان اعلی حضرت نصیب ہو جائے تو کوئی ایسی صورت ہو جائے کہ تو ہو سکے تو 25 ماہ میں ترجمہ کنز الایمان پورا پڑھ لینے کی نیت کر لیجئے تلاوت کے ساتھ پورا تلاوت قرآن مجید کی تلاوت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بڑا آسان ادب دیا اپنے 25 ماہ میں ماشاء اللہ 25 پڑھنے کی توفیق عطا کرے تو انشاءاللہ بہت اچھی میں یہ سوال کرنے ہی والا تھا کہ ہم کنز الایمان کے گن تو گاتے ہیں اس کی فضائل اس کی خصوصیات بھی بیان کرتے ہیں اور عاشق رسول کا کنز الایمان سے خاص لگاؤ تو ہے لیکن کیا ہم اس کو پڑھتے بھی ہیں کبھی کھول کر پڑھا کبھی اس کا جدول بنایا کہ میں اس کو پورا ختم کر لوں ایک بار جب ختم ہو جائے گا جب آپ پڑھ رہے ہوں گے جب اس کی خود آپ اس میں داخل ہو کر اس کے رنگ دیکھیں گے تو آپ کہیں گے کہ یار واقعی جو میں سنتا تھا جو میں کہتا تھا لوگوں سے علماء سے سن سن کر واقعی میں نے وہ چیز پائی بھی الحمدللہ رب العالمین تو 25 ماہ کا ہدف ہمارے ناظرین قبول فرمائیں نگران شورا نے دیا ہے 25 ماہ کے اندر کنز الایمان ختم کرنا کوئی مشکل بات نہیں ہے آپ اپنا جدول بنائیں قرآن پاک کو دیکھ کر کہ بھائی مجھے روزانہ اتنی اتنی آیتیں جو ہیں ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھنی ہیں آپ دیکھیں گے آپ کو اتنی معلومات ملیں گی آپ بھی حیران ہوں گے کہ میں پہلے کیا کر رہا تھا انشاءاللہ تعالی اس میں میری یہ بھی ایک مدنی التجا ہے مدنی چینل کے ناظرین سے کہ صلی اللہ تعالی علی محمد جب آپ یہ پڑھیں نا تو ساتھ ایک ڈائری یا کاپی رکھ لیں جی بہت اچھی بات قلم کاپی اور ڈائری رکھ لیں اور اس کو آپ لکھتے رہیں آپ کو ماشاءاللہ تفسیر کے اندر بہت سارے مدنی پھول ملیں گے حدیثیں ملیں گی مسئلے ملیں گے اسے اور بہت ساری مطلب کہ آپ کو باتیں ملیں گی تو اس کو لکھتے رہیں میں مبلغین سے یہ مدنی التجا کروں گا کہ مبلغین اور ہم سب کے لیے میں بالخصوص مبلغین کو عرض کروں گا کہ اس طرح پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ کو قرآن پاک کے مضامین یاد ہونا شروع ہو جائیں یعنی جب کبھی کوئی ایسا تذکرہ آئے یا کبھی کوئی ایسی بات ہے تو فوراً آپ کے اندر ایک ریکال ہو گیا قرآن پاک میں کہیں پڑھا تو ہے یار قرآن میں ہے تو ضروری ہے اب کوئی حافظ صاحب ہوں گے کوئی ایسا ماشاءاللہ ماہر ہوں گے نا تو آپ کی مدد کر دیں گے یعنی قرآن پاک کے مضامین ہمیں یاد رہ جائیں اچھا اگر پڑھا تو ہے اور یہ کہہ کے بیان کر دیں قرآن میں ایسا ہے نہیں نہیں ایسا یوں نہ کریں میں نے کہا نا کہ وہ میں نے مدد کے لیے کہا نا کہ کوئی ایسے ماہرین ہوں گے یا کوئی ایسے حافظ صاحب ہوں گے یار کہیں ہم نے پڑھا تو ہے آپ نے دیکھا ہے آپ نے دیکھا ہے تو یوں کر کے انشاءاللہ تعالی امید ہے کم از کم ایک ریکال ہو جائے گا کرم ہوگا اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ ان کے اشعار بھی چل رہے ہیں مقابلہ کیا چل رہا ہے آپ کا ہمارا مدنی مقابلہ ہے ذوق نعت کے حوالے سے اور اس میں یوں سمجھیے کہ 7 سیگمنٹ ہیں مولانا حسن رضا خان صاحب کی کتاب ہے نا ذوق نعت اسی سے ہم نے استفادہ کیا ہے اپنے مقابلے کا نام رکھا ہے نعت کا ذوق بڑھانے والا یہ سلسلہ ہے مگر میں نے جب یہ پڑھی نا وہ آپ کی عبارت ذوق نعت تو مجھے ایسا لگا کہ یہ برادر اعلی حضرت مولانا حسن رضا خان علیہ رحمت الرحمان کے اشعار پر مبنی کوئی سلسلہ ہوگا نہیں نہیں اشعار ہمارے جو ہیں جو تھوڑا بہت شغف رکھتا ہے آپ لوگوں کی صحبت میں جس کو بیٹھنا نصیب ہوا ہوگا جی جی نعت خوانی کے حوالے سے اصل میں نام بڑا پیارا ہے ان کی کتاب کا تھوڑا سا بات اونچا کر اس سے ہم نے استفادہ کیا ہے نام بڑا پیارا ہے کتاب کا تو اس سے ہم نے استفادہ کیا ہے سلسلے کے نام کے لیے اور اس میں جملہ کلام جو ہمارے ہیں مدنی چینل پر پڑھے جاتے ہیں وہ سب اس میں پڑھے جاتے ہیں اس سلسلے میں ہو سکتے ہیں وہ آپ کے کچھ مدنی پھول ہیں تو ضرور دیں چلی گئی تھی آئیے تو اعلی حضرت کا کلام ہو یا خاندان اعلی حضرت کا کلام بے شک سب ایک ہی ہے نا ذوق بڑھانے والا ہے سب ایک ہی ہے الحمدللہ سب ایک ہی ہے الحمدللہ آپ شروع کریں گا مقابلہ ہے کیا مقابلہ کیا چل رہا ہے مدنی مقابلہ مدنی مقابلہ ہے آپ بھی اس کے حوالے سے کچھ مدنی پھول دیجیے گا میں نے عبدالحبیب بھائی سے بھی عرض کیا مدینہ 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 اصل میں مقابلہ اصطلاح نہیں ہے نا مدنی مقابلہ تو ہو گیا نا ٹھیک ہے مدنی مقابلہ مدنی مقابلہ ٹھیک ہے لبیک جی آپ کا تو ذہنی آزمائش میں کو مدنی لگانے کا ہم سوچ رہے ہیں جی جی مدنی ذہنی آزمائش کہیں مدنی آ جائے نا مدنی آزمائش
مدنی آزمائش، مدنی آزمائش بھی مطلب ہے ہمارا ذہن کے یہاں بھی کہ مدنی آنا چاہیے، پھر آپ کے مدنی کلینک ہو جائے گا، مدنی دواخانہ سوچ رہے تھے ہم لوگ مدنی کلینک کی جگہ پر، اگر میں کلینک ایک عام لفظ ہے نا کہ کلینک جا رہا ہوں، کلینک جا رہا ہوں، دواخانے جا رہا ہوں، یہ بھی چلے گا، اب یہ ہم اس پہ تھوڑا سا سوچ رہے ہیں تو چلتا رہے گا، مدنی چینل بھی ہمارا ہے، اصطلاح بھی اپنی ہے، صحیح، اب ان کو مدنی مقابلہ شروع تو کرنے دینا، چلیں شروع کریں، ہم بھی دیکھتے ہیں، ہم بھی حصہ لے لیں گے آپ کے مقابلے میں، بہت اچھی بات، ریکارڈنگ ہے، مرحبا آپ آئے، آپ نے ہماری حوصلہ افزائی کی، بہت یہ سب لیتے ہیں اپنے ذہنی آزمائش میں، ہاتھ میں لکھا ہوا ہوتا ہے وہ سب سے پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو یہ ان کو بھی ذرا پوچھو نا ان کے سامنے، یہ خالی یہ بھی ہٹا دیتے ہم لوگ، ایسا نہ کریں یہ تھوڑے نہیں، تھوڑا ان کو پوچھو یار، ہم بھی تو دیکھیں، ان کو لگے کہ جن کو جو ان کے سامنے بیٹھتے ہیں نا، جن کو پوچھتے ہیں وہ بھی یہی کر رہے ہیں نا، ہاتھ میں لکھا ہوا اور کر رہے ہیں، ہم دونوں ایک ہی کیٹیگری ہیں، آپ بھی ہو نا تو آپ کو لگے کہ ادھر والا کیسا خوش ہوتا ہے، ادھر والا کیسا گھبراہٹ میں ہوتا ہے، اس بار نے آپ مجھے پسا رہے ہیں، اشفاق بھائی اپنا سلسلہ کریں، اب یہ زمین آزمائش تو نہیں ہے نا، آدموں کے ناد ہے، بالکل، لیکن اس بار میں پھنس رہا ہوں پیچھے سے، میں نے بھی لکھ کے سب لے آیا ہوں، میں تو نہیں، میں یہی نا کہ آپ اس وقت کس کیفیت میں، یہ عبد الحبیب بھائی نوٹ کر رہے ہوں گے، اور اسے عبد الحبیب بھائی کس کیفیت میں نا یہ دیکھ رہے ہوں گے، میرے سامنے جو اسلام آباد بیٹھتے ہیں ذہنی آزمائش میں، ان بیچاروں پر کیا مطلب بیت رہی ہوتی ہے، امیزنگ، اور جب یہ چل رہا ہوتا ہے نا کیا ہے وہ انبلیویبل، یہ تھوڑا سا چلے عبد الحبیب بھائی کو ایک شعر سنا دیں اعلیٰ حضرت کا، جو واؤ سے آتا ہو، ہاں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، صرف میں سنا دیں، وہ جو نہ تھا، آپ کی آزمائش بھی ہو گئی اس معنی، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، واللہ جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو اللہ تعالیٰ، ماشاء اللہ، تو مدنی چینل کے ناظرین ہمارے ساتھ نگران شورا بھی ہیں، حاجی عبد الحبیب اتاری بھی ہیں، یہ بھی اپنے مدنی پھول دے رہے تھے، ہو سکتا ہے آگے بھی ان کے مدنی پھول ہمیں ملیں، سلسلہ ذوق نعت کو بھی آگے بڑھاتے ہیں، ہمارے نعت خواہ اسلامی بھائیوں کو چار کلام دیے گئے تھے کہ بھائی کوئی بھی ایک لے لیجئے اور اس کے سارے اشعار آج آپ ہمیں سنائیں گے، اور اگر نہیں سنا سکے تو اپنے نمبر انہیں نہیں ملیں گے، اب انہوں نے چوز کیا چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کا بڑا پیارا کلام ہے، 11 اشعار ہیں اس میں، پہلا شعر پڑھیں اور پھر اس کو آگے بڑھائیں، چمک تجھ سے پاتے سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے، چمکا Okay.
پڑھ چکے ہیں باری باری، اور اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ دو شعر ہی باقی ہیں ماشاءاللہ، یہاں کے حاضرین کو بھی ساتھ میں پڑھنے کی اجازت ہے، ناظرین بھی جھوم جھوم کر پڑھتے رہیں۔ جی دسواں شعر، چل اٹھ جب اللہ، یہ 11 شعر آج آپ نے پورے سنے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، اس کلام کے امام اہل سنت کا بڑا ہی پیارا کلام، اور اس کے سارے اشعار دونوں نے پڑھ دیے ہیں، اس لیے اس راؤنڈ کے پورے پورے نمبر، تین تین نمبر دونوں کو دے دیے جائیں۔ آپ اسکرین پر اسکور بورڈ بھی دیکھیں گے، تین تین نمبر دونوں کو مل چکے ہیں۔ اب اگلے راؤنڈ کی طرف چلتے ہیں۔ ہمارے کسی بھی راؤنڈ میں کوئی گفتگو نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، ہر راؤنڈ شعر پر مشتمل ہے، اشعار پر مشتمل ہے، اشعار ہی ہوں گے۔ گفتگو والا جو معاملہ ہوتا ہے وہ آپ ذہنی آزمائش میں دیکھتے ہیں، عبدالحبیب بھائی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہم صرف اشعار کی بنیاد پر اس مقابلے کو آگے بڑھائیں گے۔ دوسرا جو راؤنڈ ہے، دوسرا جو مرحلہ ہے، اس کا نام ہے ایک لفظ ایک شعر۔ پہلا لفظ ہے میرے دائیں طرف کے اسلامی بھائیوں کے لیے، آپ بتائیے، اس میں آپ مشورہ بھی کر سکتے ہیں، 25 سیکنڈ ہوں گے آپ کے پاس، اور آپ سنائیں گے ایسا شعر جس میں لفظ آئے خاک۔ پہلا پہلا راؤنڈ ہے خاک میں ماشاءاللہ، دو نمبر ان کو مزید مل چکے ہیں۔ اب ہمارے میرے بائیں طرف اسکرین کے دائیں طرف، حضور ایسا کوئی شعر سنائیے جس میں لفظ آئے حرم۔ حرم کی سوچ رہا تھا آپ حرم سے کوئی اور شعر سنائیں گے، یہ تو ابھی پڑھا ہے تھوڑی دیر پہلے، خیر آپ کو دو نمبر مزید مل گئے۔ ایسا کوئی شعر سنائیے، ایک اور شعر آپ کی طرف، جس میں لفظ ہے زمانہ۔ 25 سیکنڈ ہے بہت پیارا شعر آپ نے سنایا، دو نمبر اور ان کو مل گئے ہیں۔ اگلا شعر، ایسا کوئی شعر سنائیں گے ٹیم مدنی کے اسلامی بھائی، جس میں لفظ آئے دست۔ دست دست گیرے گھر تو عالم
کر دیا تبتین کو تین پر با جانے جا انگشت کیا لی ہاتھ میں تین پر با جانے جا انگشت کیا لی ہاتھ میں میرے مصطفیٰ نے جس کی انگلی پکڑ لی اسے دستگیر ہر دو عالم بنا دیا. اس شعر کا یہ مفہوم ہے سبحان اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دو نمبر ان کو بھی مل گئے. اگلا لفظ ٹیم میرے دائیں طرف قادری, ایسا کوئی شعر سنائیے جس میں لفظ ہے خون. آپ کا وقت جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. 25 سیکنڈ میں آخری لفظ تھا, آپ نہ سنا سکے. آپ سنائیں گے خون پر شعر؟ آپ ایسا شعر سنائیے جس میں لفظ ہے کام. کام بولے کروڑوں درود. ماشاءاللہ آپ نے دو نمبر مزید لے لیے ہیں. اعلی حضرت کا ایک شعر ہے خون پر, ویسے بھی کافی شعر ہیں. اعلی حضرت کا ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے, میں سنا ہی دوں. آپ لکھتے ہیں کیوں نالہ سوز لے کروں کیوں خون دل پیوں سیخ کباب ہوں نہ میں جام شراب ہوں. اس پہ بھی خون آ رہا ہے. خیر کوئی بات نہیں, دو نمبر آپ نے نہیں لیے لیکن ابھی کافی نمبرز کا مقابلہ باقی ہے. 35 نمبر کا ہمارا یہ مقابلہ ہے ابتدان انیشلی راؤنڈ میں, پری کوارٹر فائنل میں. آگے ہو سکتا ہے کہ اور ہم سیگمنٹس بڑھائیں. تو اب تک جو اسکور ہے وہ اسکرین پر دکھایا جائے ناظرین کو. دو مرحلے ہو چکے ہیں اور ہمارا اسکور بورڈ کیا کہتا ہے. ٹیم مدنی کے اس وقت 9 نمبر ہیں اور ٹیم قادری کے 7 نمبر ہیں. بڑھیں گے اگلے راؤنڈ کی طرف, اگلے مرحلے کی طرف, اور اس کا نام ہے شاعر کون. ناظرین کو میں یہ بتا دوں اس راؤنڈ میں اس مرحلے میں شاعر کون, اس میں آپ آپس میں بات نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, آپس میں ہمارے اسلامی بھائیوں کا تھوڑی دیر کے لیے یہ جو مشاورت ہے ابھی اس کو ختم کر دیں, اور آپ اس میں ایک دوسرے کی مدد نہیں کریں گے. اور اس میں آپ کو بتانا ہوگا کہ جو شعر پڑھا گیا یہ کس کا شعر ہے. شعر مجھے نہیں پتا کس کے سامنے کون سا آئے گا, نہ میں خود پڑھوں گا. آپ کے سامنے باؤل ہیں, جب میں کہوں گا تو آپ اپنی پرچی اٹھائیں گے. اس کو ابھی سامنے رکھ دیں, ناظرین کے سامنے باؤل کو رکھ دیں, اور ان کے سامنے آپ نے شعر اٹھانا ہے. اور جو شعر آپ کے سامنے آئے گا آپ خود نہیں بتائیں گے بلکہ آپ کے سامنے والے بتائیں گے کہ یہ کس کا شعر ہے. ناظرین کو بھی ہم کوشش کریں گے اسکرین پر وہ شعر دکھایا جائے, اور یہ شعر آپ تحت اللفظ میں پڑھیں گے بغیر طرز کے. اور یہ شعر پہلا شعر کون سا ہے, اب پڑھیے جو ہمارے. زور طوفان ہے پھنس گئی جان ہے المدد نہ خدا یا رسول خدا. زور طوفان ہے جی. امیر اہل سنت دعوت برکات مولا علی, سوچ لیں آپ کے پاس 25 سیکنڈ ہیں اور آپ نے درست جواب دینا ہے. زور طوفان ہے پھنس گئی جان ہے المدد نہ خدا یا رسول خدا. شیور آپ کا جواب درست ہے کہ نہیں, آپ بتائیں زور سے مائک پہ بتائیں. جی درست ہے. ان کا جواب بالکل درست ہے, سبحان اللہ, انہوں نے درست جواب دیا ہے. اب ان یہ پوچھیں گے ہمارے حسنین بھائی سے, آپ مدد نہیں لے سکتے اس میں, اور کون سا شعر ہے ان کے لیے. دل میں کچھ کچھ ہو رہا ہوگا, کیا شعر آنے والا ہے. تصدق ہو رہے ہیں لاکھوں بندے گرد پھر پھر کر طواف خانہ کعبہ عجب دلچسپ منظر ہے. آئے آئے, تھوڑا اس کو انداز سے پڑھیں تو مزہ ہے. ادھر اب واپس پڑھ کے سنائیں. تصدق ہو رہے ہیں لاکھوں بندے گرد پھر پھر کر طواف
ماشاءاللہ. میں نے عرض یہ کیا تھا کہ تحت اللفظ میں اچھی طرح پڑھ کے سنائیں. تصدق ہو رہے ہیں لاکھوں بندے گرد پھر پھر کر. چلیں بتائیں جلدی سے یہ کس کا شعر ہے؟ اعلی حضرت کا شعر ہے. آپ کے سامنے مائک ہے, آپ اس میں کہہ سکتے ہیں. اعلی حضرت کا شعر ہے. مائک کون ہے؟ جی جی اعلی حضرت کا شعر. اعلی حضرت کا شعر ہے جی. آپ آپس آس پاس سے بھی مدد نہیں لے سکتے, آپ شیور ہیں اس پر؟ اعلی حضرت کا شعر ہے. آپ کا وقت جو ہے وہ بھی شاید پورا ہو گیا, تبھی نہیں چل رہا. جی غلام نبی بھائی, کیا انہوں نے درست بتایا اپنے مائک میں؟ نہیں, اس کو رکھ دیں. غلط بتایا, غلط جواب ہے. اور درست بتائیں, حسن رضا خان رحمۃ اللہ تعالی. یہ شعر ہے مولانا حسن رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا, اور بڑا مشہور شعر ہے, کلام بھی مشہور ہے. حضور کعبہ حاضر ہے, حرم خاک پر سر ہے. چلیں شاید مغالطہ لگ گیا ہے, ذہن میں ابھی آ گیا ہوگا. اگلے شعر کی طرف بڑھتے ہیں. دو نمبر ہماری ٹیم مدنی کو مل گئے ہیں, ٹیم قادری نہیں لے سکے. اگلا شعر سہیل بھائی پوچھیں گے ہمارے محمود بھائی سے, کیا شعر ہے ان کے لیے؟ آپ کے سامنے بھی مائک ہے, آپ اس کو رکھ دیجیے. شعر ہے, ہے کون کہ جو گریا کرے فاتحہ کو آئے, بے کس اٹھائے تیری رحمت کے بھرم پھول. ہے کون کہ جو گریا کرے فاتحہ کو آئے, بے کس کے اٹھائے تیری رحمت کے بھرم پھول. کس کا شعر ہے یہ؟ سوچ سمجھ کر جواب دینا ہے. سیدی اعلی حضرت, بلند آواز سے. سیدی اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ. آپ پوچھ رہے ہیں کہ جواب دے رہے ہیں؟ جواب دے رہے ہیں. آپ کا وقت ابھی باقی ہے, آپ سوچ لیں. شیور ہیں آپ؟ چار سیکنڈ رہ گئے ہیں, دیکھ لیں. بالکل شیور, ابھی بھی اب تبدیل نہیں ہو سکتا. جی سہیل بھائی, جواب درست ہے. ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ, یہ ہے امام اہل سنت اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا شعر, اور بڑا مشہور کلام ہے. سرتاب قدم ہے تن سلطان زمن پھول. اب یہ پوچھیں گے جی سہیل بھائی سے, کون سا شعر پوچھنے جا رہے ہیں آپ؟ آپ کو بھی نہیں پتا, ابھی پرچی میں نکلے گا. کیا شعر نکلا ہے بھائی؟ بلند آواز. تنہائی سے خائف ہوئے جب شاہ تو رب نے تسکین دی صدیق کی آواز سنا کر. آواز تھوڑی سی بڑھا دیں ان کی, آپ کی آواز بھی تھوڑی سی بلند کر لیں. تنہائی سے خائف ہوئے جب شاہ تو رب نے تسکین دی صدیق کی آواز سنا کر. تنہائی سے خائف ہوئے جب شاہ تو رب نے تسکین دی صدیق کی آواز سنا کر. اس سیگمنٹ میں تھوڑے سے مشکل اشعار ہوں گے کیونکہ اس میں شاعر کا نام بتانا ہے. کس کا شعر ہے یہ؟ یہ مولانا حسن علیہ رحمہ. چلے سوچ لیں, ہو سکتا ہے کہ ان کا نام. جی محمود بھائی, درست جواب ہے. غلط. کس کا شعر ہے یہ؟ مولانا جمیل الرحمان. یہ کلام ہے, یہ شعر ہے مولانا جمیل الرحمان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کا, اور دو نمبر مزید انہوں نے گنوا دیے ہیں. آخری آخری شعر ہے. جی حضور, کیا پوچھیں گے آپ ٹیم مدنی سے؟ اس کو کب ہوں گل و گلزار عظیم, ہے مدینے کے جسے خار عظیم. آہا بڑا پیارا شعر. اس کو کب ہوں گل و گلزار عزیز, ہے مدینے کے جسے خار عزیز. کس کا شعر ہے آپ نے یہ بتانا ہے؟ اعلی حضرت علی رحمہ. سوچ لیں آپ, ہدایت کے بخشش میں پڑھائے کبھی؟ اس کو کب ہوں گل و گلزار عزیز, آپ شیور ہیں؟ ہے مدینے کے جسے خار عزیز. ہے بھی مشکل شعر شاید آپ کے لیے. جواب آپ کا کیا ہے؟ جی عادل بھائی, مولانا جمیل الرحمان رحمتہ اللہ. ان کا جواب بھی غلط ہے. جواب ہے مولانا جمیل الرحمان قادری مداح الحبیب صاحب قبال بخشش رحمت اللہ تعالی علیہ. آپ کی کتاب سے یہ شعر لیا گیا ہے. جام الب ہو آ میری جاں الغیاز, ہوتے ہیں کچھ اور ساما الغیاز. چلو بھائی, یہ منقبت کا شعر پوچھ لیا ہے. شہنشاہ سخن استاد زمن مولانا حسن رحمت اللہ علیہ کا شعر. مولانا حسن رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ کا نام انہوں نے لیا ہے, اور جواب ان کا درست ہے. بالکل درست ہے, سبحان اللہ. اور اس طرح یہ مرحلہ ختم ہوا. ایک ٹیم نے دو نمبر لیے, ایک ٹیم نے چار نمبر لیے. اس طرح ٹیم مدنی کے 13, ٹیم قادری کے 9 نمبر ہیں, اور اسکور بورڈ پر آپ یہ انشاءاللہ تعالی دیکھیں گے. شاعر کون, یہ ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ کس کا شعر ہے.
اور اس طرح اور لطف بڑھ جاتا ہے جب پتہ چلتا ہے کہ کس کا شعر ہے، کس کتاب سے لیا گیا ہے، تو اور مزہ آتا ہے. اسکور بورڈ دکھائیے ہمارے ناظرین. دیکھیں ابھی تین مراحل ہوئے ہیں اور ٹیم مدنی کے 13، قادری کے 9 نمبر ہیں، 4 نمبر کا ڈفرینس ہے، لیکن اس کو جلدی جلدی پورا کیجئے. چوتھا سیگمنٹ کیا ہے اس کی طرف ہمیں لے کے جائیے. اس راؤنڈ میں، اس سیگمنٹ میں ہم ایک شعر سنیں گے، دونوں ٹیموں کے لیے ایک ایک شعر سنیں گے اور یہ بتائیں گے کہ اس میں غلطی کیا ہے. اس شعر میں اگر کوئی غلطی نہیں ہے تو بھی یہ بتائیں گے. آپ تیار ہیں اس کے لیے؟ بالکل چاکو چوبند ہو کر توجہ سے یہ سننا ہے. اور کمپیوٹر جی سے ہم کہیں گے کہ بھائی پہلا شعر سنایا جائے، کیا شعر ہے، صحیح ہے یا غلط. غلط ہے تو کیا غلطی ہے، غلطی ہے کہ غلطیاں ہیں، یہ بھی بتانا ہوگا. تو چلیں بھائی، پہلا شعر کیا شعر ہے یہ سنیں گے صرف ہمارے ٹیم قادری سے. نظروں کی شرم و حیا آپ کے پاس 25 سیکنڈ ہے، آپ نے بتانا ہے یہ شعر درست ہے تو بھی بتا دیں، آپ کہتے ہیں غلط ہے تو کیا غلطی ہے یہ بھی بتا دیں. سوچ سمجھ کر جواب دیجئے گا. آپ کے پاس 20 سیکنڈ ہے کم و بیش، مشورہ بھی کر سکتے ہیں. بہت مشہور شعر امام اہل سنت اعلی حضرت کے، صحیح ہے یہ شعر، کوئی غلطی نہیں ہے، سوچ لیں. آپ کا وقت پورا ہو چکا ہے اور آپ نے کہا کہ اس میں غلطی نہیں ہے، آپ لوگ کچھ کہیں گے اس کے بارے میں؟ صحیح ہے یہ شعر. چلے بھائی، یہ شعر جو ہے نا یہ صحیح نہیں ہے، غلط ہے، ان کا جواب بھی غلط ہے. یہ شعر اس طرح پڑھا جاتا ہے، نیچی نظروں کی شرم و حیا پر درود، اونچی بینی کی رفعت پہ لاکھوں سلام، مگر یہ شعر ہے اس طرح، نیچی آنکھوں کی شرم و حیا پر درود، اونچی بینی کی رفعت پہ لاکھوں سلام. بہت بڑی غلطی ہے، اس کو ہدایت کے بخشش میں بعد میں آپ دیکھ بھی لیجئے گا. یہ شعر اس طرح ہے، اور بعض اوقات ہمارے نعت خواں اسلامی بھائی غلطی کرتے ہیں جو کہ شاعر کی طرف منسوب کی جاتی ہے اور لوگ سمجھتے ہیں شاعر نے اس طرح لکھا ہے. تو اس طرح بعض اوقات ہمیں شاعر کی طرف انگلی اٹھانے سے پہلے تفتیش اور تحقیق کر لینی چاہیے. افسوس دو نمبر آپ کو اس میں نہ مل سکے، کوئی بات نہیں. چلیں اب ان کے لیے شعر سنایا جائے، کمپیوٹر سے شعر پلے کیا جائے اور وہ شعر درست ہے یا غلط یہ بھی بتائیں گے، اور غلط ہے تو کیا غلطی ہے. جی بولا بتائیے کیا غلطی ہے. آپ کے مائک آن رکھیے. غلط ہے. غلط کیا ہے؟ اپنے قدموں میں رکھ لو گناہ گار کو، یہ ایسے ہے اور انہوں نے پڑھا ہے کہ، اچھا یہ بتائیں کہ انہوں نے جو شروع سے پڑھا اس طرح پورا صحیح کر کے دیں. یہ شعر ہے، انہوں نے پڑھا پھر بلا لو مدینے میں عطار کو، یہ تڑپتے ہیں، یہ تڑپتے ہیں طیبہ کے دیدار کو. ایسے نہیں اپنے شعر کس طرح ہے وہ بتائیں. پھر بلا لو مدینے، دیکھیں آپ کے پاس 8 سیکنڈ ہیں. اب بلا لو مدینے میں عطار
اپنے قدموں میں رکھ لو گناہ گار کو, کوئی اس کے سوا آرزو ہی نہیں تم پہ ہر دم کروں درود. انہوں نے شعر سنا اور اس کی غلطیاں, دو غلطیاں تھیں وہ صحیح کر دیں. ایک غلطی کی طرف ان کی توجہ نہیں جا رہی تھی اور آخر میں انہوں نے اس کو صحیح کیا. پھر بلا لو نہیں ہے, ہمارے نعت خواں پڑھتے ہیں, پھر بلا لو مدینے میں عطار کو, یہ تڑپتے ہیں طیبہ کے دیدار کو. امیر علیہ سنت نے یوں لکھا ہے, اب بلا لو مدینے میں عطار کو, اپنے قدموں میں رکھ لو گناہ گار کو, کوئی اس کے سوا آرزو ہی نہیں تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. یہ سیگمنٹ مکمل ہوا اور اس میں ہمارے ٹیم قادری کو کوئی نمبر نہ ملا, ٹیم مدنی دو نمبر اس میں بھی آپ نے لیے ہیں, مرحبا. پھر اسکور بورڈ کی طرف چلیں گے اور دیکھیں گے کہ کیا ہے اسکور اور پھر انشاءاللہ اگلا مرحلہ شروع کریں گے. اسکور بورڈ دکھا دیا جائے, ابھی تین راؤنڈ باقی ہیں پانچویں راؤنڈ کی طرف, جس کا نام ہے مدنی اشعار کی تکرار. احمد رضا ایک شعر میں پڑھوں گا اور اس شعر کے آخری حرف سے آپ شعر اٹھا لیں گے اور آخری حرف پر اسی طرح سلسلہ چلے گا, پانچ منٹ کے بعد یہ سلسلہ ختم ہو جائے گا. پہلا شعر ہے, پھر اٹھا ولولہ یاد مغیلان عرب, پھر کھچا دامن دل سوئے بیابان عرب. بعد سے آپ شعر پڑھیں گے اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب سے. بلا لو پھر مجھے شام غفروبل مدینے میں, پھر روتا ہوا تیرے دل پر مدینے میں. یا سے شیر مدینے میں نون, نہ دیکھوں شکل مشکل تیرے آگے, نہ دیکھوں شکل مشکل تیرے آگے, کوئی مشکل سی ہے مشکل ہے آگو کے جملہ فرائض قروب ہے, اصل کو بندگی اس تاجور کی ہے. یا یہ آسان دیتے ہیں آپ, مشکل دیتے ہیں. یہ چشتی نقش بندی, یہ چشتی توغور وردی نقش بندی, ہر ایک تیری طرف مائل ہے آیا. یہ آپ یہ مرمہ اللہ بکری ملک کے کچھ بشر خوش جن کے گئے پیر, ملک کے کچھ بشر کچھ جن کے گئے پیر, تجھ سے عالی و سافل ہے. آپ لگتا ہے ایک منقبت یاد کر کے آ گئے اعلی حضرت کی, طلب کا منہ تو کس قابل ہے یا غوث. اب آپ سے کون پوچھے, اتنے ماشاءاللہ اس کے 150 کے قریب تو اشعار ہیں کم و بیش. چلے بھائی مقابلہ تو کریں. یہ تیری چمپئی رنگت حسینی, یہ تیری چمپئی رنگت حسینی, عرب کے چاند حسن دل ہے یا وہ. ایک ہی مقابلہ کریں گے, آپ لوگ بھی ہیں. اچھا یہ راؤنڈ ان کا ہے, سا پھر سے سا آ گیا, اب کیا کریں کتنے سال آئے. اچھا یہ پوزیشن ہے آپ کی ابھی ڈیفینڈنگ اور ان کی جو ہے نا وہ اٹیکنگ, اب آپ آ جائیں اس پوزیشن پہ. ماشاءاللہ ہمارے پرانے پرانے نعت خواں اس میں بھی الحمدللہ, لیکن یہ چونکہ استحضار کا ہوتا ہے وقت, بعض اوقات شعر بعد میں یاد آ جاتے ہیں, اس وقت یاد نہیں آتے, ٹائم آپ کا کم ہوتا جا رہا ہے, 7 سیکنڈ 6 سیکنڈ
تین نمبر کا سیگمنٹ ہے یہ پورا، دو سیکنڈ، اللہ اکبر، ان کا یہ سیگمنٹ بھی بغیر کسی نمبر کے ہو چکا ہے. ساتھ سے آپ ہی شعر سنا دیں. سنا مقصود غیر سے غرض کیا، سنا مقصود غیر سے غرض کیا، غرض کا آپ تو کافل ہے. اور اس طرح اس مرحلے میں بھی انہوں نے تین نمبر حاصل کر لیے ہیں، ماشاء اللہ. یہ تو بہت پکی تیاری صاحب لگتے ہیں، اور ماشاء اللہ انہوں نے تین نمبر لے لیے ہیں. 15 نمبر تھے ان کے، اب ان کے نمبر ہو چکے ہیں 18 نمبر. ہماری ٹیم قادری 9 نمبر پر ہے. اسکور بورڈ بھی آپ دکھا دیجئے، ہمارے ناظرین بھی دیکھیں. 5 مراحل ہو چکے ہیں، 18 اور 9، آدھو آدھ کا فرق ہو چکا ہے. یا اللہ یا غوث پاک، کوئی بات نہیں، چلیں. ابھی مزید مدنی مقابلہ جاری ہے، آپ ہمت نہیں ہاریے گا، ہو سکتا ہے کہ آگے جا کر کچھ ہو جائے. بڑھتے ہیں چھٹے راؤنڈ کی طرف، اس کا نام ہے آپ کی فرمائش. احمد رضا خان، احمد رضا خان، احمد رضا خان، احمد رضا خان. اس مرحلے میں ہم انہیں کلی اختیار دیں گے کہ بھائی اپنے سامنے والی ٹیم کو کسی بھی نعت کی فرمائش کیجئے، اور نعت کی فرمائش جو یہ کریں گے اس کلام کے کم از کم دو شعر اگر یہ سنا دیں گے تو انہیں تین نمبر ملیں گے، اگر ایک شعر سنائیں گے تو ایک نمبر ملے گا. اب دیکھتے ہیں کہ ایک نمبر لیتے ہیں، تین نمبر لیتے ہیں، یا کچھ بھی نہیں لیتے. میں پہلے آپ کو ہے اختیار، ٹیم قادری. جی حضور، کون سا کلام آپ فرمائش کریں گے؟ ہو سکتا ہے پہلے سے طے کیا ہوا ہو. جی سہیل بھائی، خاک سورج سے اندھیرا اجالا ہو. پورا پہلا شعر پورا آپ کو پڑھنا ہوگا. اجالا ہوگا، آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا. اچھا، اس شعر کے علاوہ دو شعر کم از کم سنائیں گے تو آپ کو تین نمبر ملیں گے. یاد نہیں ہے تو منع کر دیجیے. سرکار کی شمع جلال الدین، بعد مرنے کے لحاظ میں اجالا ہوگا. طرز میں سنانا. عشق سرکار کی ایک شمع جلال الدین، بعد مرنے کے لحاظ میں بھی اجالا ہوگا. ایک اور شعر بھی سنانا ہے، یاد نہیں ہے. چلے بھائی، انہوں نے اس مرحلے میں ایک نمبر پر اکتفا کیا ہے. اب آپ کو کسی کلام کی فرمائش کریں، نعت کی فرمائش، آپ کی فرمائش، جلدی جلدی. میرے سینے میں یاد محمد، میرے ہونٹوں پہ ذکر مدینہ. اس میں بھی آپ نہیں سنا رہے، کچھ بھی نہیں، ایک بھی شعر نہیں. چلے بھائی، یہ مرحلہ بھی ان کا بغیر کسی نمبر کے آگے بڑھ رہا ہے. پہلا مقابلہ ایسا آپ کر رہے ہیں یار. چلے کوئی بات نہیں، تین نمبر کا یہ مرحلہ تھا، کسی ٹیم نے بھی تین نمبر نہیں لیے اور ایک نمبر ملا ہے ہماری ٹیم مدنی کو. ان کو ایک نمبر دے دیا جائے اور انہیں کچھ بھی نہیں ملے گا. دوبارہ اسکور بورڈ کی طرف بڑھیں گے. 9 نمبر ہیں ٹیم قادری کے، ٹیم مدنی کے 19 نمبر ہو چکے ہیں، 10 نمبر کی برتری ہے. اور آخری مرحلے کی طرف بڑھیں گے. اس کا خاصہ یہ ہے کہ اس میں 10 نمبر ہیں، 10 نمبر کا راؤنڈ ہے یہ، اور اس میں بزر کے ذریعے فیصلہ ہوگا کہ شعر کون پڑھے گا. جس نے پہلے بیل بجائی وہی شعر کو پورا کریں گے. اگر شعر پورا کیا تو ایک نمبر ملے گا، اگر شعر پورا نہ کر سکے تو ایک نمبر مائنس ہوگا، اور اگر کچھ بھی نہ کیا، بیل بجائی نہیں، تو کچھ بھی نہیں ملے گا. تو آپ لوگ تیار ہیں؟ بالکل، اگر جوش نہیں ہے تو پیدا کر لیں، آپ کہیں تو چائے وائے منگوا لیں. تیار ہیں آپ؟ چلیں بھائی، بڑھتے ہیں اپنے اگلے مرحلے کی طرف. اس کا نام ہے شعر مکمل کیجئے. چلے بھائی، 10 اشعار ہیں، میں جلدی جلدی بڑھوں گا شعروں کی طرف. اور یہاں سے کوئی نہ بولے، حاضرین میں سے بھی کوئی شعر کو پورا نہ کرے، جو بیل بجائیں گے وہی شعر پڑھیں گے. اور پہلا شعر ہے، بیل پر آپ کا ہاتھ ہے، شعر ہے میں مجرم ہوں. کس نے پہلے بیل بجائی ہے؟ ٹیم مدنی نے. جی شعر پورا کیجئے. میں مجرم نمبر ان کا بڑھ چکا ہے، 20 نمبر ہو چکے ہیں. دوسرا شعر، اب یہ کسی کی باری نہیں ہے،
بس جس نے بیل پہلے بجائی. دوسرا شعر ہے, نہ زاد سفر ہے نہ کوئی کام, کام پر آ کر بیل بجی ہے تو میں یہاں پہ رک جاؤں گا, اب آپ شعر پورا کریں گے. ٹیم مدنی نے بیل بجائی. جی نازاد سفر ہے نہ کوئی کام بھلے ہیں, نازاد سفر کوئی کام بھلے تو جب کیا. سبحان اللہ, ایک اور نمبر انہوں نے لے لیا ہے. کیا آپ کچھ تعویذات تو لے کر نہیں ہے. خیر دوسرا شعر بھی انہوں نے پڑھا. تیسرا شعر بڑا پیارا شعر ہے, حاضرین کو بھی شاید یاد ہوگا, آپ کو بھی یاد ہوگا, ہو سکتا ہے. دیکھتے ہیں پہلے کون بیل بجاتا ہے. شعر ہے, خدا ایک پر ہو. آپ نے بھی بجائی تھی؟ نہیں بجائی. خدا ایک پر ہو. چلیں آگے سے. خدا ایک پر بعد میں بجائی تھی تو ایک پر محمد اگر قلب اپنا تو پارا کرو. ماشاءاللہ ایک اور نمبر لے لیا ہے, اب شاید آپ نے ہاری مان لی ہے. چوتھا شعر, اگر قسمت سے میں ان کی گلی میں خاک ہو جاتا. پورا کریں شعر. اگر قسمت سے میں ان کی گلی میں خاک ہو جاتا. اگر قسمت سے میں ان کی گلی میں خاک ہو جاتا, غمِ کونین کا سارا بکھیڑا پاک ہو جاتا. غمِ کونین کا سارا بکھیڑا پاک ہو جاتا. چوتھا شعر بھی انہوں نے ہی پورا کیا ہے. نمبر آپ کے بڑھتے جا رہے ہیں. پانچواں شعر بڑا پیارا شعر ہے, میں مدینے کی گلیوں کے قربان جن سے گزرے ہیں گزرے ہیں. چلے بھائی, ٹیم قادری نے پہلا شعر لیا. میں مدینے کی گلیوں کے قربان جن سے گزرے ہیں شاہ مدینہ اس طرح سے مہکتے ہیں کوچے, اس طرح سے مہکتے ہیں رستے, عطر جیسے لگائے ہوئے ہیں. آپ ڈبل فگر میں پہنچ گئے. اب دس نمبر آپ کے ہو چکے ہیں اور پانچ شیر یہاں ہو چکے ہیں. پانچ شیر ابھی باقی ہیں, پانچ نمبر کا ہی مقابلہ باقی ہے. چھٹا شیر ہے, کہاں سرکار دولت مانگ. چلیں بھائی, تین اللہ. آپ نے ایک اور شعر بتا کر ایک اور نمبر لے لیا ہے. ساتواں شعر ہے, اب مقابلہ بھی فائنل ہو چکا ہے کہ کس کی طرف جانا ہے, لیکن حصول برکت کے لیے ان شعروں کو پورا کر لیتے ہیں. شعر ہے, رمضان کی بہاریں ہوں. کس نے بجائی؟ آپ نے. رمضان کی بہاریں ہوں, جھومتا پھرتا ہو عطار مدینے. ماشاءاللہ. چلیں بھائی, آپ نے ایک اور نمبر لے لیا ہے. قلب میں یاد لب پر سنا ہے, میرے ہر درد کی یہ دوا ہے. کون پورا کرے گا اسے؟ یاد نہیں کسی کو بھی؟ قلب میں. آپ نے بیل نہیں بجائی. اچھا آپ پورا کر. قلب میں سنا میرے ہر درد کی یہ دوا ہے, کو دکھیوں کا تیرے
سوا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے. 25 نمبر آپ نے لے لیے ہیں, بڑی بات ہے ماشاءاللہ. آخری شعر ہے, دیکھیں کون پورا کرتا ہے. شعر ہے, اے رضا ہر کام. آپ کی بیل دور ہے کیا آپ سے؟ قریب ہی ہے نا, بج رہی رہی. آخری شعر ہے, اے رضا ہر کام کا ایک بات ہے, اے رضا ہر کام کا ایک بات ہے, دل کو بھی آرام ہو جائے گا, ہو جائے گا دل کو بھی آرام ہو مدنی چینل کے ناظرین, آپ نے سلسلہ ذوق نعت دیکھا. 7 مراحل ہوئے, ہماری ٹیم مدنی اور قادری کے درمیان ایک مقابلہ ہوا, دلچسپ نہ ہو سکا. ٹیم مدنی نے 26 نمبر لیے ہیں, ٹیم قادری کے 10 نمبر ہیں. ٹیم مدنی اگلے راؤنڈ میں یعنی کوارٹر فائنل راؤنڈ میں پہنچ چکے ہیں. آئیے ہم کھڑے ہو جاتے ہیں اور انہیں تحائف بھی دیتے ہیں. ہمارے ان اسلامی بھائیوں کو اچھے انداز میں تحائف کے ساتھ رخصت کرتے ہیں. آپ کے ساتھ اب اگلا مرحلہ نہیں ہو سکے گا, لیکن آپ کے لیے یہ چھوٹے سے تحائف ہیں مدنی چینل کی طرف سے, آپ ان کو قبول فرمائیں. اور اس میں کچھ کتاب بھی ہے, وہ بھی آپ کو پڑھنے کی نیت کرنی ہے. بہت بہت آپ کو اس سلسلے میں ہم ویلکم کہتے ہیں. اور اب آپ پھر بھی آ سکتے ہیں نعت پڑھنے کے لیے, سلسلے میں شرکت کے لیے. لیکن آپ کو بہت بہت مبارک کہ آپ سلسلے میں آگے بڑھ گئے ہیں. مرحبا. آپ نے کوئی بیل میں کچھ کیا ہوا تو نہیں تھا آج؟ ماشاء اللہ. ہمارے محمود بھائی کی ٹیم پچھلے سیزن 1 میں بھی ذوق نعت ون کر چکی ہے. اس بار ان کے ساتھ وہ اسلامی بھائی نہیں ہیں جو ان کے ساتھ تھے پچھلی دفعہ. ہم نے ٹیموں کو بالکل الگ الگ کر دیا ہے نعت خوانوں کو, لیکن جس کے نصیب جو آگے جائے. مدنی چینل دیکھتے رہیے, فیضان اعلی حضرت جاری رہے گا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. احمد رضا میرے, احمد رضا احمد رضا میرے, احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا احمد رضا.